اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. آج قرآن مجید کی 51ویں سورت ہے الزاریات. الزاریات یہ زیر مطالعہ ہے، اور اس سے پہلے کہ میں آگے بڑھوں میں چند چیزیں آپ کو لکھوانا چاہتا ہوں، پہلے وہ لکھ لیجئے آپ. اور یہ کل 11 باتیں ہیں، لکھ لیجئے اوپر، عنوان باندھ لیجئے 11 دلیلیں. تو پہلا نمبر 1 پہ لکھیے ہواؤں کی دلیل، اور اس کے آگے لکھ لیجئے آیت نمبر 1، اور اس کے بعد 2 نمبر پہ لکھیے آسمان کی دلیل آیت نمبر 7، اور آیت نمبر 7، اس کے بعد لکھیے آپ زمین کی دلیل، نمبر 3 پر لکھیے زمین کی دلیل آیت نمبر 20، نمبر 4 پہ لکھیے ضمیر اور نفس کی دلیل آیت نمبر 21، اس کے بعد نمبر 5 پر لکھیے آپ فرشتوں کی دلیل، یہ آیت نمبر 24 سے لے کر 37 تک ہے. اور اس کے بعد نمبر 6 پہ لکھیے آپ قصہ موسیٰ و فرعون سے دلیل، یہ ہے آیت نمبر 38، نمبر 7 پہ لکھیے قوم عاد کی ہلاکت سے دلیل آیت نمبر 41. 8 نمبر پہ لکھیے قوم سمود کی ہلاکت سے دلیل آیت نمبر 43. اس کے بعد آپ لکھیے نمبر 9 پر قوم نوح کی ہلاکت کی دلیل آیت نمبر 46. اس کے بعد لکھیے نمبر 10 پر اشیاء کی بناوٹ کی دلیل، یہ ہے آیت نمبر 49. اور اس کے بعد آپ لکھیے کہ اللہ تعالیٰ کی 2 صفات سے دلیل، اللہ تعالیٰ کی 2 صفات سے دلیل، یہ ہے آیت نمبر 58. تو کل یہاں پر 11 دلیلیں ہیں، اور یہ ایک ہی مضمون ہے پہلی آیت سے لے کر آخری آیت تک. اب ایک اور چیز لکھ لیجئے، مرکزی مضمون اس کا، اس سورت کا جو مرکزی مضمون ہے وہ ہے آیت نمبر 5 اور 6، مرکزی مضمون جو سینٹرل تھیم ہے، مرکزی مضمون پوری سورت کا جو تانہ بانہ جس کے اطراف ہے وہ ہے آیت نمبر 5 اور 6، انما توعدون لصادق وان الدین لواقع.
یہ لکھ لیا آپ نے؟ چلیے جی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو پہلی آیت ہی میں کہا گیا والزاریات ذروا، تو گواہی ہے بکھیرنے والی چیزوں کی جو خوب ہر چیز کو پھیلا دیتی۔ تو یہاں صفت بیان کی گئی ہے، موصوف کا ذکر نہیں ہے۔ صفت لکھ لیجئے، صفت بیان کی گئی ہے، تو اس سے پہلے ایک لفظ چھپا ہوا ہے، الریاح، والریاح الزاریات۔ ریاح، ریح جو ہے ہوا کو کہتے ہیں، تو گواہی دے رہی ہیں ہوائیں جو گرد و غبار پھیلاتی ہیں اور خوب پھیلاتی ہیں۔ اب ذرا غور فرمائیے، آپ نے بارش کا منظر دیکھا ہوگا، جب بارش ہوتی ہے نا تو پہلے جھکڑ چلتے ہیں خوب، اور ایک طوفان سا آتا ہے، دھول اڑتی ہے ہر طرف، گرد و غبار ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہوتا یہ ہے کہ ہوا رک جاتی ہے اور بادل جو ہیں وہ اکٹھا ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ بارش شروع ہو جاتی ہے اور ہوائیں بہت اپنی اسپیڈ کم کر لیتی ہیں۔ آپ جب بھی بارش ہوگی نا، جب بھی مشاہدہ کریں، تو پھر یہ قرآن کی آیات کی روشنی میں کیجئے۔ تو پہلے تو قسم کھائی گئی، واو جو پہلا ہے وہ قسم کے لیے ہے، وزاریاتی ذروا، اور یہ مفعول مطلق ہے، یعنی اچھی طرح بکھیر دیتی ہیں، گرد و غبار کو اچھی طرح پھیلا دیتی ہیں۔ فل حاملاتی وقرا، پھر اس کے بعد یہ بھاری چیزوں کو اٹھاتی ہیں۔ بھاری چیزوں سے مراد یہاں سحاب ہے، بادل ہیں۔ یہاں پر ہوائیں کیا کرتی ہیں؟ بادلوں کو، جو بھاری بھرکم بادل ہیں ان کو گھیر کے لے آتی ہیں۔ اس کے بعد فل جاریاتی یسرا، پھر آہستہ آہستہ چلنے لگتی ہیں۔ اچھا غور فرمائیے، پہلی آیت واو سے شروع ہو رہی ہے، دوسرے میں دوسری فا سے شروع ہو رہی ہے، اور تیسری بھی فا سے شروع ہو رہی ہے، تو یعنی ایک کے بعد ایک عمل ہو رہا ہے۔ فا میں اصل میں ترتیب کلام، ایک ایونٹ کے بعد دوسرا ایونٹ، دوسرے کے بعد تیسرا ایونٹ، تو یہ فا میں ایک ترتیب ہوتی ہے، ذرا اس کو سمجھ لیجئے۔ فل مقسماتی امرا، پھر وہ عوامر کو تقسیم کرتی ہیں، عوامر کو تقسیم کرتی ہیں۔ تو یہ کہہ رہی ہیں، ہوائیں کہہ رہی ہیں، کون سی ہوائیں؟ گرد و غبار پھیلانے والی ہوائیں، اور جو بادلوں کو گھیر کر لے آتی ہیں، اور جو پھر آہستہ آہستہ چلنے لگتی ہیں، پھر عوامر کی تقسیم کرتی ہیں۔ تو ہوتا یہ ہے کہ کسی کسان کی فصل سیراب ہو جاتی ہے، خوش ہوتا ہے، اور اس کی عید ہو جاتی ہے، اور کسی پر یہ بارش ایک بلا بن کر نازل ہوتی ہے، اس کی فصل اجڑ جاتی ہے، اور اس کے لوگ مر جاتے ہیں، مویشی مر جاتے ہیں۔ تو ہوا کے دو پہلو ہیں، لکھ لیجئے آپ، ہوا کے دو پہلو ہیں، ایک جزا کا پہلو ہے اور ایک سزا کا پہلو ہے۔ ہوائیں کہہ رہی ہیں، ہوائیں گواہی دے رہی ہیں، ہوا کی قسم، ہوا گواہی دے رہی ہے کہ قیامت آئے گی۔ انما توعدون لصادق وان الدین لواقع، کہ جو تم سے کہا جا رہا ہے وہ ایک سچی چیز ہے، جس کا وعدہ کیا جا رہا ہے، یا جس کی وعید۔ تو ادون، لکھ لیجئے، تو ادون کے دو مطلب ہیں، پہلا مطلب ہے جزا کا، اور دوسرا مطلب ہے سزا کا۔ یعنی ایک وعدے سے بھی تو ادون ہو سکتا ہے، اور ایک وعید سے بھی ہو سکتا ہے۔ تو تمہیں جنت اور دوزخ اور سزا اور جزا کا جو تصور دیا جا رہا ہے، یہ تصور بالکل سچا ہے، صادق ہے، یہ کوئی افسانہ نہیں ہے، یہ بلکہ سچی بات ہے، ہونے والی ہے، شدنی بات ہے یہ، اور دین واقع ہو کر رہے گا، دین واقع ہو کر رہے گا، یعنی جزا اور سزا ہو کے رہے گی، دین واقع ہو کر رہے گا، جزا اور سزا واقع ہو کے رہے گی۔ گواہی کس کی ہے؟ ہوا گواہی دے رہی ہے،
یعنی ہوا اصل میں ایک چھوٹی قیامت ہے. یعنی جیسے فلم ہوتا ہے نا, فلم کا ایک ٹریلر ہوتا ہے, فلم ریلیز ہونے والی ہے ایک مہینے کے بعد, ایک ٹریلر دکھا دیتے ہیں اس کو. تو ہوائیں اصل میں وہ چھوٹا سا ٹریلر ہیں قیامت کا, اور وہ گواہی دے رہی ہیں, چلا چلا کر کہہ رہی ہیں کہ تمہیں جو وعید سنائی جا رہی ہے اور جو وعدہ کیا جا رہا ہے وہ سچا ہے, اور دین واقع ہو کر رہے گا, جزا و سزا بدلہ مل کے رہے گا, لوگ جنت میں جا کے رہیں گے, لوگ دوزخ میں جا کے رہیں گے, انصاف ہو کے رہے گا. یعنی ایسا نہیں ہو سکتا. سنیے, ایک آدمی قاتل ہے اور وہ جنت میں چلے جائے, ایک آدمی زانی ہے, ایک آدمی نے بمباری کی ہے, ہزاروں لوگوں کا قتل کر دیا ہے, ہزاروں کو بے گھر کر دیا ہے, وہ جنت میں جائے گا. ایک مظلوم ہے اور حلال پر اس نے گزارا کیا ہے, تہجد گزار آدمی ہے, کبھی رشوت نہیں لی, اور وہ دوزخ میں جائے, نہیں ہو سکتا ایسا. بدلہ مل کے رہے گا, دین واقع ہو کے رہے گا. ان الدین لواقع, یہ اصل محور ہے پورے کلام, پوری سورت کا جو محور ہے وہ ان الدین لواقع, دین واقع ہو کر رہے گا. اب آ جائیے اس کے بعد, اب دوسری دلیل آ رہی ہے. آسمان کہہ رہا ہے کہ آسمان کے بھی دو پہلو ہیں. آسمان کہہ رہا ہے, آسمان کی قسم, آسمان کی گواہی, آسمان شاہد ہے. کون سا آسمان؟ والسماء ذات الحبک, جو متفرق شکلوں والا آسمان ہے. آسمان ایک رنگ پر نہیں رہتا. آسمان پر غور کیجئے, کئی رنگ آتے ہیں اور کئی جاتے ہیں, بدلتا ہے رنگ آسمان کیسے کیسے. کبھی سرخ ہو جاتا ہے, کبھی سرمئی ہوتا ہے, کبھی جو ہے سیاہ ہو جاتا ہے, دن میں اندھیرا چھا جاتا ہے, کبھی کبھی بادل آ جاتے ہیں, کبھی چمکتا ہوا دن ہوتا ہے. تو بے شمار رنگ ہوتے ہیں آسمان کے اندر. انکم لفی قول مختلف, کہ آپ لوگ اس بارے میں اختلاف کر رہے ہیں. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ قیامت آئے گی, اور کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں آئے گی. انکم لفی قول مختلف یوفک عنہ من افک, تو وہ شخص الٹا پھرا دیا جاتا ہے جو الٹا پھرنا چاہتا ہے. جو آدمی ٹیڑھا ہوتا ہے تو اللہ بھی ٹیڑھا کر دیتا ہے اس کو. فلما زاغوا, لکھ لیجئے, تفسیر القرآن بالقرآن, یہ جو آیت نمبر 9 ہے, یوفک عنہ من افک, فلما زاغوا ازاغ اللہ قلوبہم, جب وہ ٹیڑھے ہوئے تو اللہ نے ان کے دل کو ٹیڑھا کر دی. فلما زاغوا, پہلے پہل کس نے کی؟ آپ نے کی. آپ نے, آپ ٹیڑھے ہوئے نا, جب آپ ٹیڑھے ہوئے تو اللہ نے مہر لگا دی. دیکھیے, پہلے سے اللہ مہر نہیں لگاتا. ان الذین کفروا, جن لوگوں نے کفر کیا, انکار کیا, پھر اللہ تعالیٰ وہ ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوۃ. تو یہ فلما زاغوا ازاغ اللہ, فریڈم آف چوائس آپ کو دیا گیا ہے, آپ کو اختیار دیا گیا ہے. اسی بنیاد پر آپ جنت میں جائیں گے اور اسی بنیاد پر آپ دوزخ میں جائیں گے, کہ آپ اپنی آزادی کا صحیح استعمال کرتے ہیں یا نہیں کرتے. لیکن آپ کی عقل الٹا گھوم رہی ہے, الٹا کام کر رہی ہے, تو آپ کو پھر اسی طرح گھما دیا جائے گا. قتل الخراسون, مارے گئے خراس. دیکھیے, خرس کا مطلب ہوتا ہے وہم, گمان, ظن, اسپیکولیشن, اسمپشن. اور یعنی عربوں میں کرتے یہ تھے, کوئی چیز بیچتے تھے, جیسے زمین بیچتے تھے, تو کہتے تھے کہ کہاں تک زمین بیچی. تو پتھر, ایک آدمی پتھر لیتا تھا اور وہ پھینکتا تھا, پتھر جہاں جا کے رک جاتا تھا وہاں اتنی زمین بیچتی. اب اس میں ہوا کا بھی افیکٹ ہوتا تھا, پتھر کتنا چھوٹا ہے یا بڑا ہے, سمجھ گئے آپ, اس میں جھگڑے شروع ہو جاتے تھے. اچھا, پھر اس میں پھینکنا والا کتنا طاقتور ہے, اور اس وقت اس کے پاس کتنی طاقت ہے, کتنی دور تک وہ پھینکتا ہے. تو خرس میں کوئی فیتا نہیں ہے, ایگزیکٹلی میجرمنٹ نہیں ہے, پریسائز کیلکولیشن نہیں ہے, گمان ہے, اٹکل ہے بس. تو مارے گئے یہ دانشور, یہ سوڈو انٹلیکچوئلس, یہ نام نہاد دانشور جو کہتے ہیں قیامت وغیرہ کچھ نہیں ہے. فیض احمد فیض, ہمارا ایک مشہور کمیونسٹ شاعر گزرا ہے,
وہ کہتا ہے ذکر جنت بیان حور و قصور, بات گویا یہیں کہیں کی ہے کہ آپ جنت کی بات کرتے ہیں, حوروں کی کرتے ہیں, محلات کی کرتے ہیں, دنیا ہی کے اندر ہے, دنیا کے اندر ہے, آخرت وغیرہ کوئی چیز نہیں. ذکر جنت بیان حور و قصور, بات گویا یہیں کہیں کی ہے, یہیں کی بات ہے, آخرت واخرت کچھ نہیں ہے. تو یہ جو اس طرح کے شوشے چھوڑتے رہتے ہیں اور آخرت کا انکار کرتے ہیں, ان کو خراس کہا گیا, مبالغہ کا, خارس کے بجائے خراس, مبالغہ کا صیغہ استعمال کیا گیا. مارے گئے وہ لوگ جو آخرت کے بارے میں اٹکل سے کام لیتے ہیں, اسمپشن اور اسپیکولیشن سے کام لیتے ہیں. الذین ہم فی غمرتین ساہون, تو یہ بری طرح غفلت میں ڈوبے ہوئے ہیں. ایک نشہ ہے, پیسے کا نشہ ہے, اقتدار کا نشہ ہے, عہدے اور منصب کا نشہ ہے, وہ سوچنا نہیں چاہتے. ہر چیز مل رہی ہے, یعنی وسائل مل رہے ہیں ان کو, سوچنا ہی نہیں چاہتے آخرت کے بارے میں. یسألون ایان یوم الدین, تو اب یہ پوچھتے ہیں اچھا آپ روزانہ ہمیں تنگ کرتے ہیں, آپ نے ہمارا دماغ چاٹ لیا ہے, آپ نے کہتے ہیں کہ قیامت آئے گی, قیامت آئے گی, بتائیے کب آئے گی, تاریخ تو بتائیے. 20 سال سے ہم آپ کا درس سن رہے ہیں, قیامت آئے گی, قیامت آئے گی, آپ ٹائم تو بتائیے نا. تو یسألون ایان یوم الدین, یہ ہیں وہ سوڈو انٹلیکچوئلس, یہ ہیں وہ نام نہاد منکرین آخرت دانشور. اچھا یہ دیکھیے, سوال جو کرنے والا ہوتا ہے نا, سوال کرنے والوں کی دو قسمیں ہوتی ہیں. ایک آدمی اچھی نیت سے سوال کرتا ہے اور ایک آدمی بری نیت سے سوال کرتا ہے. اچھا یہ جو سوال کیا جا رہا ہے, تو یہاں جو سوال کیا جا رہا ہے, لکھ لیجئے کاپی میں, اس کا مقصد یہ ہے آپ دعوت بند کیجئے, یہ دعوت و تبلیغ کا کام بند کیجئے, اب تنگ مت کیجئے. روزانہ قیامت قیامت کی رٹ لگاتے ہیں آپ, بس کیجئے, ہمیں نشہ کرنے دیجئے, حرام کھانے دیجئے, رشوت لینے دیجئے آپ, کمیشن لینے دیجئے, زنا کرنے دیجئے, شراب پینے دیجئے, سود کھانے دیجئے, ہماری جان مصیبت میں ہے آپ کی وجہ سے. یہ تبلیغ اور یہ دعوت روزانہ ٹوکتے ہیں, اللہ سے ڈرو, قیامت سے ڈرو. تو بھائی یہ سوال اس لیے کیا جا رہا ہے, آپ کا منہ بند کیا جائے, اب آگے تنگ مت کرو, بتاؤ پھر کب ہے قیامت. اچھا ایک بات اور نوٹ کیجئے, جو اچھا طالب علم ہوتا ہے وہ امتحان کی تیاری کرتا ہے, اور جو برا طالب علم ہوتا ہے وہ ٹیچر سے پوچھتا رہتا ہے سر ٹیسٹ کب لیں گے, ٹیسٹ کب لیں گے. اس کو ٹیسٹ کی فکر ہوتی ہے, علم کا شوق نہیں ہوتا اس کو, کانسیپٹ سیکھنے کا شوق نہیں ہوتا اس کو. اچھا ذہین طالب علم ہوتا ہے وہ کانسیپٹ کے اوپر جاتا ہے, اور یہ جو ہے بس امتحان کب لیں گے, نمبروں کی فکر ہوتی ہے. تو اکثر اسٹوڈنٹس آپ دیکھیں گے جو اچھے نمبر لیتے ہیں, عملی زندگی میں بالکل ناکام رہتے ہیں, رٹ کے پاس کر لیتے ہیں یا اس طرح کی, اور امتحان کے لیے وہ ساری تگ و دو کرتے ہیں, کانسیپٹس ان کے بالکل واضح نہیں ہوتے. تو اللہ تعالیٰ اب یہ اس کا جواب دینے کے بجائے کہ تاریخ کیا ہے, وقت کیا ہے, کب آئے گی, اللہ تعالیٰ بھی اسی انداز میں تنزیہ ان سے خطاب کر رہا ہے, یومہم علی النار یفتنون, یہ وہی دن ہوگا. تم پوچھ رہے ہو نا کہ کب آئے گی قیامت, یہ وہی دن ہوگا جب تم آگ پر تپائے جاؤ گے, جب آگ پر تمہیں الٹا پلٹا کیا جائے گا. جیسے باربیکیو آپ نے دیکھا ہوگا, چکن کرتے ہیں نا, کبھی اس طرف رکھتے ہیں, کبھی اس طرف رکھتے ہیں, کبھی سائڈ پہ رکھتے ہیں. تو علی النار یفتنون, یہ وہی دن ہوگا جب تمہیں جلایا جائے گا, ذوقو, اور کہا جائے گا, کہا جائے گا ذوقو فتنتکم, یہ تمہارے فتنے کا انجام ہے, یہ ذوقو. ھذا الذی کنتم بہ تستعجلون, جس کے بارے میں آپ شور مچا رہے تھے, جس کے بارے میں شور مچا رہے تھے نا, کب آئے گی, کب آئے گی, اور کہہ رہے تھے کہ لا کر دکھائیے, لا کر دکھائیے نا. فیض احمد فیض ہی کہہ رہا ہے, سنیے اب یہاں اس کا دوسرا شعر سن لیجیے آپ, اس آیت کی اس میں آئے کچھ ابر کچھ شراب آئے, آئے کچھ ابر کچھ شراب آئے. کہتا ہے کہ موسم پہلے ابر آلود ہو, پہلے موسم اچھا ہو جائے,
پھر اس کے بعد آئے کچھ ابر کچھ شراب آئے, پھر اس کے بعد جو آئے عذاب آئے, پھر اس کے بعد جو آئے عذاب آئے, آئے کچھ ابر کچھ شراب آئے, پھر اس کے بعد جو آئے عذاب آئے. آئی ڈونٹ کیئر, مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے, ابر ہو اور شراب ہو. تو یہ انداز ہے چٹکیوں میں بات کو اڑانے کا, ایک سنجیدہ بات کو مذاق میں اڑانے کا. سمجھے, یہ اکثر شاعر جو ہے اسی طرح چٹکیوں میں اڑاتے ہیں. ایک لطیفہ سنا دوں, پرانی بات ہے, کوئی 30-40 سال پرانی بات ہے. تو ایک مشاعرہ ہوا, تو اس میں کچھ شاعر بیٹھے ہوئے تھے. تو ایک شیعہ خاتون شاعرہ تھیں, انہوں نے مجھ سے پوچھا, چشتی صاحب میں شیعہ ہوں اور مجھے بتائیے کہ دیوبندی میں اور بریلوی میں کیا فرق ہوتا ہے. خیر میں نے اپنے فہم کی حد تک کچھ سمجھایا ان کو. تو اتنے میں قتیل شفاعی ایک شاعر گزرے ہیں, وہ آ کر بیٹھ گئے. وہ کہنے لگے, چشتی صاحب مذہبی باتیں کرنے سے عمر کم ہو جاتی, مذہبی باتیں کرنے سے عمر کم ہو جاتی. اب دیکھیے یہ کیا ایٹیٹیوڈ ہے, غیر سنجیدہ رویہ مذہب کے بارے میں, یعنی چٹکیوں میں اڑا دینا اس کو, یہی ہے. تو اور جلدی مچانا, اچھا لے آئیے. اور وہ مشرکین مکہ بھی کہتے تھے کہ آپ لے آئیے عذاب. اچھا, ان المتقین فی جنات وعیون, اس کے برعکس متقین لوگ باغات میں ہوں گے اور چشموں میں ہوں گے. فی جنات یعنی باغوں کے اندر گھرے ہوئے ہوں گے, درختوں کے اندر اور چشموں کے اندر. یہاں سنیے, متقین کے یہاں پر دو مطلب ہیں, لکھ لیجئے یہ بھی. متقین من التکذیب, جو قیامت کی تکذیب سے بچتے ہیں, جو قیامت کو جھٹلانے سے بچتے ہیں, جو قیامت کے انکار سے بچتے ہیں. اب قیامت کو مان لیا تو پھر آپ کو اچھے کام کرنے پڑیں گے. دیکھیے, جیسے ہی آپ قیامت کو مان لیتے ہیں, تسلیم کر لیتے ہیں قیامت کی, تو پھر شراب چھوڑنی پڑے گی, سود چھوڑنا پڑے گا آپ کو, حرام چھوڑنا پڑے گا آپ کو. یا تو آپ تسلیم نہیں کرتے تو پھر آپ جو چاہے کرتے رہیے, چھوڑیے کہاں کی قیامت جو ہے افسانہ ہے, اساطیر الاولین ہے, پرانے زمانے کی باتیں ہیں, چھوڑیے ان کو, ہمیں اپنا کام کرنے دیجیے. ان المتقین فی جنات وعیون آخذین ما آتاہم ربہم. دوسرا مطلب یہ ہے کہ حرام سے بچ کر, حرام چیزوں سے بچ کر چلتے ہیں. ایک تو تکذیب سے بچتے ہیں, انکار سے بچتے ہیں, اور جب اس کو تسلیم کر لیا تو پھر اچھے بن جاتے ہیں. اچھے بن جاتے ہیں نا, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ اگر ہم یہی زندگی جاری رکھیں گے تو سزا ملے گی, دوزخ میں جائیں گے. ایمان پختہ ہو جاتا ہے نا ان کا, چھوڑ دیتے ہیں پھر, وہ توبہ کر لیتے ہیں وہ. تو آخذین ما آتاہم ربہم, ہر وہ چیز حاصل کر رہے ہوں گے جو ان کے رب نے انہیں دی ہوگی. انہم کانوا قبل ذالک محسنین, تو دنیا کے اندر وہ محسن تھے, اچھا عمل کرنے والے تھے, احسان کے راستے پر عمل کرنے والے تھے, محسن تھے. اب یہاں لکھ لیجئے, اس احسان کے بھی دو پہلو ہیں. پہلا پہلو اس کا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ آپ کا معاملہ احسان کا ہو, اور دوسرا یہ ہے بندوں کے ساتھ آپ کا معاملہ احسان کے ساتھ ہو. احسان جو ہے حسن سے ہے. جیسے دیکھیے صحیح مسلم کی ایک حدیث پہلے سن لیجئے, ان اللہ کتب الاحسان علی کل شیء, اللہ تعالیٰ نے ہر کام میں احسان کو فرض کیا ہے. ان اللہ کتب الاحسان, فرض کر دیا ہے, لازمی کر دیا ہے ہر کام میں. ہر کام میں خوبصورتی ہو, زکوٰۃ میں ہو, نماز میں ہو,
حج میں ہو، عمرے میں ہو، سجدے میں ہو، بیوی کے ساتھ ہوں، والدین کے ساتھ ہوں، یہاں تک کہ سنیے، اگر آپ نے یہ فیصلہ کر دیا کہ مجھے بیوی کو طلاق دینی ہے، اس میں بھی حسن ہونا چاہیے۔ الطلاق مرتان، طلاق دو مرتبہ ہے، فَإِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ أَوْ تَصْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ، یا تو بھلے طریقے سے اس کو رو کے رکھو، دو مرتبہ ہو چکا ہے معاملہ بھی، یعنی معروف کے مطابق روک لو اس کو، یا پھر احسان کے ساتھ، خوبصورتی کے ساتھ الگ ہو جاؤ۔ یہ بھائی تمہارا مہر 5 لاکھ روپے تھا ہے، میں 6 لاکھ دے رہا ہوں تم کو، اب ہم گزارا نہیں کر سکتے، کوئی شکایت نہیں، اللہ تم کو خوش رکھے، ہمیں بھی خوش رکھے، اب ہم گزارا نہیں کر سکتے، بھلے طریقے سے جدا ہو جائیں۔ تو احسان ہر چیز میں، اب عبادت میں بھی ہے، وہ دوسری حدیث ہے، وہ بھی صحیح مسلم کی، جس کو حدیث جبریل کہتے ہیں، کہ انہوں نے آ کر پوچھا تھا کہ ایمان کیا ہے اور اسلام کیا ہے اور احسان، وما الاحسان، تو کہا ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک، کہ تم اللہ کی عبادت ایسے کرو جیسے اس کو دیکھ رہے ہو، اور اگر یہ ممکن نہیں ہے تو یہ سمجھو کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے، یعنی پوری بالکل متوجہ ہو کر اللہ کی عبادت کی جائے حضور کے ساتھ۔ اب اس کی تفصیل آ رہی ہے، کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون، قلیلا من اللیل ما یہجعون، وہ راتوں کو کم سویا کرتے تھے، یعنی تہجد کے وقت اٹھ جاتے تھے، فجر کی اذان سے پہلے اٹھ جاتے تھے۔ تو اللہ کے نیک بندوں کی ہمیشہ سے یہ عادت رہی ہے، دابت الصالحین، حدیث میں آتا ہے کہ ہر امت کے اندر جو نیک لوگ گزرے ہیں وہ تہجد کا اہتمام کرتے تھے، اور 12 سال تک، جب معراج کے واقعے تک، 12 سال تک صحابہ اکرام، جب تک کہ 5 وقت کی نمازیں فرض نہیں ہوئی تھیں، تو ایک ہی نماز پڑھتے تھے، نماز تہجد، اور وہ 4 گھنٹے کی 5 گھنٹے کی نماز پڑھتے تھے، یعنی 1 بجے صبح 1 بجے سے شروع ہو جاتے تھے، نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ، یا تو نصف رات، یا پھر اس سے کچھ کم کر لیجئے، یا اس میں کچھ بڑھا لیجئے، آدھی رات تک کھڑے ہوتے تھے، قم اللیل الا قلیلا، 5 وقت کی نماز فرض نہیں تھی، اور اس میں وہ قرآن بار بار سنتے تھے، یاد کر لیتے تھے۔ یہ تقریباً 70-80 صحابہ تھے، یہ منا کی گھاٹیوں میں، اور یا دار ارقم میں، یا حضرت ابو بکر کے گھر پر خفیہ رات کے وقت اکٹھا ہو جاتے تھے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت کرتے تھے، اور یہ سب سن کر یاد کر لیتے تھے ان کو۔ اور یہاں ایک لیڈرشپ کی تعمیر ہو رہی تھی۔ دیکھیے لیڈرشپ، ایک بات یاد رکھیے کہ قرآن اور حدیث کے علم کے بغیر اسلامی قیادت کا تصور محال ہے، آپ دھوکہ دے رہے ہیں، اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں، امت کو دھوکہ دے رہے ہیں، تحریک کو دھوکہ دے رہے ہیں، آپ ہو ہی ناممکن ہے۔ آپ کہتے ہیں، آپ کے دستور میں آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم ہر کام کرنے سے پہلے یہ دیکھیں گے کہ اس میں اللہ اور اس کے رسول کی کیا ہدایت ہے، یہ آپ کا دستور کہہ رہا ہے۔ آپ کے پاس وہ لوگ نہیں ہیں، وہ شورا میں اہل لوگ نہیں ہیں، نااہل لوگ جب آ جائیں گے تو فیصلے غلط ہوں گے، پھر جب اچھے لوگ ہوں گے تو وہ ٹوکیں گے، صاحب علم ہوں گے، وہ اصلاح کریں گے اور کہیں گے کہ یہ قرآن کی آیت کے خلاف ہے، یہ حدیث کے خلاف ہے، یہ یوں کر لیجئے، یوں کر لیجئے، پھر ان کی موجودگی بڑی رحمت کا باعث بن جاتی ہے۔ وَبِالْأَسْحَارِهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ، اور یہ جو وقت ہے چھٹ پٹے کا، یہ صبح کا جو وقت ہے فجر کی اذان سے پہلے، یہ استغفار کا وقت ہے، یہ آل عمران میں بھی آیا ہے، وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ بِالْأَسْحَارِ، دو جگہ یہ مضمون آیا ہے۔ تو مسجد کو جاتے ہوئے اور آتے ہوئے فجر کی نماز کے لیے اور اس سے پہلے کا وقت، یہ کثرت سے استغفار کرنا چاہیے، اور استغفار ایک بڑی دولت ہے، استغفار بہت، استغفار اصل میں 3-4 چیزوں کا نام ہے۔ پہلی بات یہ کہ آپ کو احساس ندامت ہے، گناہوں کا احساس ہے آپ کو، آپ اپنے آپ کو گناہگار سمجھتے ہیں، تکبر نہیں ہے آپ کو، آپ کو یہ بڑی بات ہے پہلے۔ دوسرے یہ کہ آپ کہتے ہیں کہ اس پر پردہ ڈال دے، اے اللہ اس پر پردہ ڈال دے، اللہ کو تو معلوم ہے آپ کتنے پانی میں ہیں،
اللہ سے کوئی چیز چھپی ہوئی تو نہیں ہے. لیکن جب آپ کہہ رہے ہیں کہ استغفر اللہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ تیرے علم میں ہے, دوسروں کے علم میں یہ بات نہ لائی جائے, قیامت کے دن مجھے رسوا نہ کیا جائے, میرے والدین کے سامنے, میری بیوی کے سامنے, میرے بچوں کے سامنے, میرے دوستوں کے سامنے مجھے ذلیل اور رسوا نہ کیا جائے, اس پر پردہ ڈال دیا جائے اس کے اوپر. اس کا تیسرا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس پر تفتیش نہ ہو. کیوں؟ جو کیونکہ پھر تفتیش ہوئی تو پھر وہ مارا گیا, وہ من نوقشہ فقد ہلاک, وہ ہلاک ہو گیا پھر. تو استغفار ایسی عظیم چیز ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دن میں 100 مرتبہ استغفار کیا کرتے تھے. کوئی پیغمبر, کوئی نبی ایسا نہیں گزرا جس نے استغفار نہ کیا. آدم علیہ السلام نے استغفار کیا, حضرت موسیٰ علیہ السلام نے استغفار کیا, حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام نے مچھلی کے پیٹ میں جا کے استغفار کیا, حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے استغفار کیا. کوئی نبی, کوئی پیغمبر ایسا نہیں گزرا جو دنیا کے مثالی لوگ ہوتے ہیں, نمونہ ہوتے ہیں, جو اپنے گناہوں پر روتے نہ ہوں اور ان کا اعتراف نہ کرتے ہوں. اس کے بعد فرمایا گیا وفی اموالہم حق للسائل والمحروم. اب یہاں نقطہ نوٹ فرمائی لیجئے کہ سائل میں اور محروم میں کیا فرق ہوتا ہے. تو سائل وہ آپ کے دروازے پر آتا ہے, محروم وہ آدمی ہے, ڈپرائیوڈ ہے وہ, یو ہیو ٹو ریچ ٹو ہز ڈور. تو یہ تحریک جس کی ہم بات کرتے ہیں, ہم اکنامک جسٹس کی بات کرتے ہیں, ہم سوشل جسٹس کی بات کرتے ہیں, ہم پولیٹیکل جسٹس کی بات کرتے ہیں, تو اس میں ہوتا یہ ہے کہ آپ امیروں سے زکوٰۃ لے کر غریبوں کے گھر پہ پہنچاتے ہیں, بیواؤں کو لے جا کے پہنچاتے ہیں. تو یہ سنیے, یہ ان کا حق ہے, یہ آپ کا مال ہے ہی نہیں. وہ آپ کے پاس, جیسے میں نے کہا تھا, 10 لاکھ روپے ہیں ایک سال سے پڑے ہوئے, تو اس میں 9.25 لاکھ آپ کے ہیں, 25,000 وہ ان کا حق ہے, آپ کا نہیں ہے. وہ آپ کہتے ہیں کہ میں نے کمایا ہے, نہیں, آپ وہ حق آپ کا ہے ہی نہیں. وہ اٹ از دیئر رائٹ. وفی اموالہم حق للسائل والمحروم, مانگنے والے کو بھی اور جو ڈپرائیوڈ ہے. تو اس سے کیا بات معلوم ہوئی کہ جنت کیوں ملے گی؟ اعمال کی بنیاد پر ملے گی. دو باتیں سامنے آ گئیں, اللہ سے آپ کا تعلق مضبوط ہونا چاہیے اور عوام سے آپ کا تعلق بہت مضبوط ہونا چاہیے. اس بات کو اچھی طرح سمجھ لیجیے. اگر آپ کا عوام سے کٹے پھٹے ہیں آپ بالکل, تو آپ صوفی ہو گئے, آپ درویش ہو گئے, جنگلوں میں چلے جائیے, شادی مت کیجیے. یعنی مولانا مودودی نے تجدید و احیاء دین میں ایک جملہ لکھا ہے, اور وہ ایک جملہ ان کا, وہ کئی ہزار جملوں پر بھاری جملہ ہے. اہل تصوف کے بارے میں وہ یہ کہتے ہیں, رہبانیت پسند لوگوں کے بارے میں, کہ یہ بیچارے بار تمدن نہیں اٹھا سکتے, بار امانت کیا اٹھائیں؟ بار تمدن نہیں اٹھا سکتے, بار امانت کیا اٹھائیں گے, بار خلافت کیا اٹھائیں گے؟ مطلب کیا ہے؟ دے ڈونٹ بلیو ان سیوک رولس. دیکھیے, آپ شادی نہیں کریں گے, ٹیکس نہیں دیں گے, میونسپل سڑکوں کا حساب نہیں کریں گے, بلدیا نہیں ہے, بوری گلیاں صاف نہیں کریں گے, سمجھے, پانی کا انتظام نہیں کریں گے, بجلی کا انتظام نہیں کریں گے. آپ تمدن ہی پر یقین نہیں رکھتے. آپ تمدن پر یقین نہیں رکھتے تو خلافت تو ایک بہت بڑی چیز ہے نا. یعنی آپ شادی نہیں کرنا چاہتے, آپ بچوں کو پالنا نہیں چاہتے, آپ بیوی کو پالنا نہیں چاہتے, آپ فرار کا رویہ اختیار کر رہے ہیں, آپ بار تمدن ہی نہیں اٹھانا چاہتے, تو بار خلافت کیا اٹھائیں گے آپ؟ کیا بات کہہ دی, دیکھیے آپ کیا بات کہہ دی. تو یہ بات سمجھ لیجئے کہ جو اب یہ جو دنیا میں آپ سیاست دان دیکھ رہے ہیں, جیسے ہمارے ملک کے سیاست دان ہیں, ان کا اللہ سے کوئی تعلق مضبوط نہیں ہوتا. وہ کہتے ہیں کہ جی ہم تو عوامی خدمت گار ہیں, عوام کے لیے 24 گھنٹے ہم خدمت کے لیے حاضر ہیں, حاضر سرکار, کوئی مسئلہ ہو تو بتائیں, ہم آپ کی خدمت کے لیے ہیں, ہم فیصلے کروا دیتے ہیں, تھانے میں چلتے ہیں آپ کے ساتھ, پٹواری کے پاس جاتے ہیں, تحصیلدار کے پاس جاتے ہیں, ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, بتائیے آپ کے کیا مسائل ہیں, آپ نے ہمیں ووٹ دیا, ہم آپ کے مسائل حل کریں گے, خدا ودا سے ہمارا کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہاں دو باتیں سامنے آ گئی نا,
کہ خدا سے بھی آپ کا تعلق مضبوط ہو اور عوام کے حقوق کا تحفظ بھی آپ کی ذمہ داری ہے. یہ ہے وہ اعتدال پر مبنی تصور جو اسلام دیتا ہے. بالکل یعنی تحریک کے لوگوں کے سامنے یہ نقشہ بالکل واضح ہونا چاہیے, اور اگر نہیں ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ یا تو آپ میں دنیا کی بیماری ہے یا تو پھر آپ کے اندر رہبانیت کی بیماری ہے. آپ کے اندر یہ توازن اگر آپ کھو دیں گے تو پھر اسلام کے راستے سے آپ پھر منحرف ہیں. اب آ جائیے, وفی الارض آیات للموقنین, یہ ہے اب آیت نمبر 20, اور زمین کے اندر دلائل ہیں یقین کرنے والوں کے لیے. دیکھیے آیاتن کے آگے لکھ لیجئے آیات الدین, ایک اس کا مضاف الیہ چھپا ہوا ہے. ہمیشہ سنیے ان فی ذلک لآیۃ, جہاں بھی آیا آتا ہے نا قرآن کے اندر وہاں اس کا ایک مضاف چھپا ہوا ہوتا ہے. یہاں پر کیا ہے وہ الدین ہے. آیت الجزا, زمین کے اندر بھی دلیلیں ہیں جزا اور سزا کی. سنیے زمین کے دو پہلو ہیں. زمین کہہ رہی ہے قیامت آئے گی. یہ زمین آپ کو پالتی ہے, اسی سے پانی نکلتا ہے, آپ ڈرل کرتے ہیں کنواں ہے, اسی سے پیٹرول نکلتا ہے, اسی سے معدنیات نکلتے ہیں, اسی سے سبزیاں اگتی ہیں, اسی سے پھل ہیں, غلہ اسی سے کاشت کرتے ہیں. اسباب ربوبیت فراہم کرتی ہے زمین آپ کو. اللہ نے یہ زمین آپ کے لیے اسی لیے پیدا کی ہے کہ اس میں سبزیاں ہیں, پھل ہیں, غلہ ہے, اناج ہے. اللہ نے آراستہ کیا ہے اس دنیا کو. تو اس میں لیکن یہی زمین جو اماں کی طرح آپ کو پالتی ہے, یہی آپ کی قبر بھی بن جاتی ہے, یہ آپ کو نگل لیتی ہے, یہ آپ دھسا دیتی ہے. جس طرح قارون زمین میں دھستا جا رہا ہے, وہ قیامت تک زمین کے اندر دھستا جا رہا ہے وہ. تو زمین پھٹ جاتی ہے, خسف عرض ہو جاتا ہے. زمین جو ہے وہ نگل لیتی ہے انسانوں کو, سیلابوں سے مار دیتی ہے, زلزلوں سے مار دیتی ہے زمین. زمین یہ کہہ رہی ہے زمین کے اندر بھی قیامت کی دلیلیں موجود ہیں. یہ تیسری دلیل ہو گئی. پہلی دلیل کس کی تھی؟ ہواؤں کی. دوسری دلیل کس کی تھی؟ آسمان کی دلیل تھی. اور تیسری دلیل کس کی تھی؟ زمین کی. تو وفی الارض آیات الجزاء للموقنین وفی انفسکم, اور تمہارے نفس کے اندر بھی. افلا تبصرون, اب یہ چوتھی دلیل ہے. آپ کا ضمیر, آپ کے ضمیر کے اندر بھی ایک دلیل موجود ہے قیامت کی. یعنی ضمیر کیا ہے؟ اصل میں ایک چھوٹی عدالت ہے. ایک ضمیر ایک چھوٹی عدالت ہے. جب ضمیر یہ کہتا ہے اوہو میں نے آواز اپنی بلند کر دی تھی, بیوی کے سامنے میں نے اپنی آواز بلند کر دی, آپ نادم ہوتے ہیں کہ کہتے ہیں بیگم معاف کر دیں, میں غصے میں پارا چڑھ گیا تھا, یا والد کے سامنے آپ ذرا اپنی آواز بلند کر دیتے. تو یہ کیا چیز ہے؟ یہ اللہ تو کہہ رہا ہے فلا تقل لهما اف, اور واخفض من صوتك ان انکر الاصوات لصوت الحمیر, اپنی آواز کو پست رکھو کیونکہ سب سے بھونڈی اور بھدی آواز گدھے کی آواز ہوتی. تو فوراً آپ کا ضمیر ملامت کرتا ہے آپ کو, آپ معافی چاہتے ہیں, گلے لگاتے ہیں. کسی پر سختی ہو گئی, فرض کیجئے محفل میں گرمی ہو گئی کسی کے ساتھ, فوراً اسی وقت آپ گلے لگاتے ہیں, بھائی مجھے معاف کر دیجئے, میں آؤں گا آپ کے گھر, آؤں گا ملاقات کروں گا. فون کرتے ہیں, مائنڈ نہیں کرنا, دل سے نکال دیجئے بات, میں آپ سے محبت کرتا ہوں. تو یہ جو ضمیر ہے یہ زندہ ہونا چاہیے. اگر مرغ مر جائے پھر یہ تو یہ عدالت کا نظام سارا بگڑ جاتا ہے. یہ اللہ نے یہ چیز رکھی ہے انسان کے دل کے اندر, یہ چیز رکھی ہے. تو کیا آپ غور نہیں فرماتے؟ اچھا ضمیر یہ جب یہ آپ فیصلہ کر دیتے ہیں, ادھر دیکھیں, جیسے آپ کہتے ہیں کہ یہ آدمی برا ہے یہ آدمی اچھا ہے, اس کا کیا مطلب ہوا؟ اس یہ آدمی برا ہے اس کو سزا,
ملنی چاہیے, اور یہ آدمی اچھا ہے اس کو اجر ملنا چاہیے. یہ آٹومیٹک اس کا نتیجہ ہے. جیسے ہی آپ نے اچھے اور برے کو مان لیا نا, میں ایک لطیفہ سنا دوں آپ کو. میں کینیڈا میں کام کرتا تھا تو میرے ساتھ ایک آدمی تھا, اس کا نام تھا ڈینی. تو روزانہ ہم کام کرتے ہوئے باتیں کرتے تھے, تو ویلیوز پر بات ہوتی تھی, آخرت کی اور جنت کی. یہ بات تو وہ ہمیشہ یہ کہتا تھا, آئی ڈونٹ بلیو. اچھا, میں نے کہا کہ بھائی شراب بری چیز ہے, کہتا ہے ہو سیڈ اٹ از بیڈ. اچھا, وہ سود بری چیز ہے, وہ کہتا ہے ہو سیڈ اٹ از بیڈ. ہر چیز میں کہتا تھا کہ کس نے کہا یہ, ہم نے یہ سارے پیمانے بنائے ہوئے, یہ اچھا ہے برا ہے یہ سب. اب میں سوچتا رہا کہ کیا جواب دوں اس کو. روزانہ ملتے تھے, ظاہر ہے سات آٹھ گھنٹے ساتھ ہی کام کرتے تھے. تو ایک دن میں نے اس سے پوچھا, اچھا یہ بتاؤ, تم قیامت کو نہیں مانتے, کیا تم اپنی ماں سے شادی کرو گے؟ اس نے کہا نہیں. میں نے کہا وائی ناٹ, کیوں نہیں؟ اس نے کہا بیکاز اٹ از بیڈ. میں نے کہا ہو سیڈ اٹ از بیڈ؟ پکڑا گیا نا, لو اپنے دام میں صیاد آ گیا, اس کو پکڑ لیا نا اس کو. تو اس نے کہا, روزانہ یہی کہتا کہ ہو سیڈ اٹ از بیڈ, شراب بری چیز ہے, کس نے کہا؟ میں نے کہا پھر تم اپنی ماں سے شادی کر کے دکھاؤ نا. کہتا اٹ از بیڈ, اس کی زبان سے نکل دو گیا کہ بیڈ. تو یہ دیکھیے, یہ کیا چیز ہے؟ یہ ضمیر ہے انسان, انسان کا ضمیر ہے. تو وفی انفسکم, تو ضمیر یہ کہتا ہے کہ یہ صحیح ہے یہ غلط ہے, میں نے یہ برا کیا, آپ کو ٹوکتا ہے. یہ نفس لوامہ بھی اس کو کہتے ہیں, ضمیر کو نفس لوامہ بھی. اور یہ بڑی قیمتی چیز ہے. یعنی اس کی مثال دیکھیے, ایک صحابی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا, اے اللہ کے رسول, میرے دل میں بڑے برے خیالات آتے ہیں, اتنے برے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. تو انہوں نے کہا کہ اتنے برے خیال آتے ہیں کہ میں آپ سے اس کا تذکرہ بھی نہیں کر سکتا, میں مر جانا پسند کروں گا, لیکن آپ سے اس کا تذکرہ نہیں کر سکتا. تو فرمایا ذاک صریح الایمان. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہی تو عین ایمان ہے, کہ تم ایسے برے خیال آ رہے ہیں اور میرے سامنے بیان نہیں کرنا چاہتے, مر جانا پسند کرو گے لیکن بیان کرنا نہیں چاہتے, یہی تو ایمان ہے. ذاک صریح الایمان, فرمایا کہ یہی تو صریح ایمان ہے, یہی تو عین ایمان ہے, کہ تم برائی کو برائی محسوس کر رہے ہو, تمہارا ضمیر یہ کہہ رہا ہے کہ یہ بری چیز ہے, اور تم اس کا تذکرہ بھی میرے سامنے نہیں کرنا چاہتے. یہ ہے نفس, یہ ہے آپ کا ضمیر, نفس نوامہ. وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوعَدُونَ, تو فرمایا گیا کہ آسمان کا وہی, جو ذات الحبک پہلے کہا گیا تھا اس کو, آسمان میں دو چیزیں ہیں, تمہارا رزق بھی ہے اور جس کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے یعنی سزا بھی ہے, اس کے دونوں پہلو ہیں. یہ تو آسمان, دیکھیے آسمان بارشیں بھی برساتا ہے, رحمت بن کے بھی برستا ہے, اور عذاب کا کوڑا بھی برستا ہے آسمان سے, بجلیاں بھی گرتی ہیں آسمان سے. تو آسمان کے بھی دو پہلو ہو گئے نا, جزا اور سزا کے دونوں پہلو ہو گئے. اب اس کے بعد اللہ تعالیٰ گواہی پیش کر رہا ہے اپنی ربوبیت کی. فَوَرَبِّ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِنَّهُ لَحَقٌّ. انہو لکھ لیجئے, انہو کا مطلب ہے, بعض لوگوں نے کہا انہو کی ضمیر ان اللہ لحق ہے, لیکن ہم یہ کہتے ہیں, راجے ہمارے نزدیک یہ ہے, ہم غلط بھی ہو سکتے ہیں, کہ یہاں سلسلہ کلام دین کی بات ہو رہی ہے. ان الدین لحق, یعنی جزا اور سزا برحق ہے. تمہارے پالنے والے اور زمین آسمان کے نظام کو چلانے والے کی گواہی ہے. فَوَرَبِّ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ, رب السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ کا کیا مطلب ہے؟ زمین اور آسمان کا نظام چلانے والا, دیکھ بھال کرنے والا, مانیٹر کرنے والا, سورج کو دیکھ رہا ہے, چاند کو دیکھ رہا ہے, گردشوں کو دیکھ رہا ہے, ہر چیز کو مانیٹر کر رہا ہے, وہ رب ہے آسمان اور زمین کے. اِنَّهُ لَحَقٌّ, کتنا برحق ہے سن لیجئے, مثل ما انکم تنطقون,
جس طرح تم لوگوں کے لیے ایک لفظ نکالنا یا بولنا, اب میں بول رہا ہوں نا, اگر میں کہہ دوں ہو جا, مشکل ہے, ہو جا کہنے میں کتنے سیکنڈ لگتے ہیں, فریکشن آف اے سیکنڈ نا, ہو جا, اللہ کہے گا کن اور قیامت ہو جائے گی, دنیا تباہ ہو جائے گی, سارے لوگ مر جائیں گے, اور پھر وہ کہے گا آ جائے تو پھر دنیا پھر کھڑی ہو جائے گی, لوگ زندہ ہو جائیں گے. تو یہ صرف یہ دنیا جو ہے اللہ کے کلمہ کن کی محتاج ہے. اللہ کے لیے قیامت کا برپا کرنا بہت آسان ہے, ان ذالک علی اللہ یسیر, اللہ کے لیے بہت آسان ہے قیامت کو برپا کرنا. بلکہ دوسری جگہ فرمایا گیا کہ ایک انسان کو پیدا کرنا, پوری کائنات کے انسانوں کو پیدا کرنے کے برابر ہے. یعنی 7 ارب لوگ ہیں فرض کیجئے اس وقت, تو روزے ازل سے کتنے پیدا ہوئے ہیں, کتنے مر چکے, ان سب کو ایک کلمے کے ذریعے سے وہ اٹھا دے گا. دیکھیے تعمیر تو مشکل کام ہے نا, تخریب تو بہت آسان ہے. 100 منزلہ عمارت بنانے میں کتنا وقت لگتا ہے آپ کو, لیکن ڈائنامائٹ لگا کے 2 منٹ کے اندر, 1 منٹ کے اندر ایسے بیٹھ جاتی ہے عمارت دھڑام سے, نیو یارک ٹریڈ سینٹر کی طرح بالکل ایسے بیٹھ جاتی, گرد و غبار کی طرح بیٹھ جاتی ہے. تو بہت آسان ہے, فَوَرَبِّ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِنَّهُ لَحَقٌّ مِثْلَ مَا أَنَّكُمْ تَنْطِقُونَ. اب یہاں سے فرشتوں کی گواہی آ رہی ہے. اب ادھر دیکھیے, فرشتوں کے بھی 2 پہلو ہیں, ایک جزا کا پہلو ہے, ایک سزا کا پہلو. اور فرشتے جو کچھ کرتے ہیں وہ اللہ کے حکم سے کرتے ہیں, يَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ, تو لَا يَعْصُونَ اللَّهَ مَا أَمَرَ, وہ اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے, وہ روبوٹس کی طرح ہیں سمجھی, ان کے پاس خیر و شر کا اختیار نہیں ہے, گناہ کر ہی نہیں سکتے, وہ ان کو فریڈم آف چوائس نہیں دی گئی, ان کو گناہ ہی نہیں کر سکتے, لا یعصون اللہ, ان کو بنایا ہی اس طرح گیا ہے. جنات گناہ کر سکتے ہیں, انسان کر سکتا ہے, نافرمانی کر سکتا ہے, فرشتے نہیں کر سکتے. تو اب جو فرشتے حضرت ابراہیم کو, حضرت سارہ کو, حضرت اسحاق کی پیدائش کی بشارت دینے کے لیے آئے تھے, وہی فرشتے فلسطین سے اردن گئے اور انہوں نے پھر حضرت لوط کی قوم کے ہوموسیکشلز کو ہلاک کیا. ادھر بشارت کا پہلو ہے فرشتوں کا, اور دوسری طرف ہلاکت کا پہلو. یہ بھی اللہ کا حکم ہے, اللہ کے حکم ہی سے یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. اب سوال کیا جا رہا ہے, هل اتاک حدیث ضیف ابراہیم المکرمین, تو کیا آپ کے پاس وہ بات پہنچی ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ابراہیم علیہ السلام والسلام کے معزز مہمانوں کا قصہ آپ تک پہنچا ہے؟ هل اتاک حدیث ضیف ابراہیم المکرمین اصدقلو علیہ فقالو سلام, تو جب آئے حضرت ابراہیم کے پاس انہوں نے کہا سلام, آپ سلامت رہیں. قال سلام, حضرت ابراہیم نے بھی جواب دیا سلام. اچھا دیکھیے عربی میں ایک قاعدہ ہے, نوٹ کر لیجئے, کہ دعا اور بد دعا وہ تنکیر سے شروع ہوتے ہیں. یعنی السلام کے بجائے سلام کہہ دیا, اور جس طرح ویل ہے, ویل للعاقب من النار, ویل للمطففین, ویل آگے اس صورت میں بھی غالباً آیا ہے کہیں, ویل آخری آیت میں ویل کا لفظ آیا ہے, ویل لکل ہمزۃ لمزۃ, قوم منکرون, منکر منکرون, منکر کہتے ہیں اجنبی کو. معروف, دیکھیے 2 اصطلاحات ہیں, ایک معروف ہے ایک منکر ہے. معروف کا مطلب ہے جانا پہچانا, نون, ویل نون, ویل نون, اور منکر اجنبی چیز کو کہتے ہیں, اجنبی چیز کو کہتے ہیں. اسی لیے نحو میں بھی ہم لوگ کہتے ہیں اس میں نکیرہ اور اس میں معرفہ ہوتا ہے نا, جیسے ہم کہتے ہیں اے مین اور دی مین, آپ کہتے ہیں الرجلو کہتے ہیں یا رجلون کہتے ہیں, الرجل ایک خاص آدمی ہے, ویل نون آدمی ہے وہ. تو اسی طرح
کہ جو چیزیں لکھ لیجئے نقطہ فطرت کے عین مطابق ہوں ان کو معروفات کہتے ہیں. جیسے نماز پڑھنا ہے, توحید ہے, سچ بولنا ہے, یہ ساری چیزیں کیا, ترس کھانا ہے, رحم کرنا ہے, یہ کیا چیزیں, یہ سب معروفات ہیں. اور منکر کیا ہے, ظلم کرنا, لوگوں کو ستانا, تکلیف دینا, یہ فطرت کے خلاف ہے. فطرت ان سے اجنبیت محسوس کرتی. تو یہ معروف و منکر دو مشہور اصطلاحیں ہیں قرآن مجید کی اور اسلام کی معروف اصطلاحیں ہیں, یہ معروف اور منکر. تو یہاں قوم منکرون, اجنبی لوگوں تم بھی سلامت رہو. فراغ الى اہلہ فجاء بعجل سمین. اب یہ حضرت ابراہیم کی مہمانی کا تذکرہ ہو رہا ہے. دیکھیے ایسی, کیونکہ وہ نہیں جانتے تھے, اجنبی لوگ تھے, وہ سمجھ گئے کہ کوئی دوسرے شہر کے لوگ ہیں, ہمارے شہر کے لوگ نہیں ہیں. اور انہوں نے کہا کہ یہ تو بھوکے آئے ہوں گے بیچارے, پانی اور کھانا ان کو. وہ گئے اور جلدی سے بھونا ہوا بچھڑا اور چربی والا سمین وہ بھون کر لے آئے. بعجلن سمین فقربہ الیہ, اور اس کے بعد وہ گوشت وہ ان کے آگے بڑھایا. لیجئے. قال الا تاکلون, اور کہا کہ بھائی آپ لوگ کھا نہیں رہے ہیں, کھائیے نا, میں آپ کے لیے. دیکھیے مہمانی, یاد رکھیے حدیث میں آتا ہے من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ, جو اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہے وہ مہمان کی عزت افزائی کرے. مہمان کو سنیے بوٹی دی جائے اور خود دال پہ گزارا کیا جائے, مہمان کو اچھا بستر دیا جائے اور خود جو ہے پرانے بستر پہ آپ سو جائیں. مہمان کو راحت پہنچانا یہ ایک بیسک کوالٹی ہے. اگر یہ چیزیں آپ کے اندر نہیں ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی شخصیت میں کوئی نہ کوئی خلا موجود. اچھی سے اچھی چیز گھر کے اندر جو بھی چیز ہو وہ لے آئیں. ایک ہمارے دوست تھے, شاید آپ جانتے ہو, یہاں جدہ میں پہلے, ڈاکٹر منصور علی, بہت ہی اللہ کے ولی آدمی تھے, بہت ہی ولی اللہ آدمی تھے. تو ایک جی جدہ کے ناظم تھے وہ, یہ 80 کی بات کر رہا ہوں, 80-85 میں جب میاں صاحب امیر ہوا کرتے تھے, میں بھی اس زمانے میں 80 سے 90 تک میں یہاں ہی تھا جدہ میں. تو میں ایک بار ان کے گھر گیا تو وہ کہنے لگے میری بیوی تو کراچی گئی ہوئی, تو لیکن ان کی عادت تھی کھلائے بغیر نہیں بھیجتے تھے, اور جو بھی ہے چاول ہے, روٹی ہے, دال ہے, جو بھی ہے لے آتے تھے گھر کے اندر. اچھا وہ پورے گھر کی تلاشی لینے لگے, اور ظاہر ہے کہ ان کو کچن کا کچھ پتہ بھی نہیں تھا. یہ ڈبہ کھول کے دیکھ رہے ہیں, وہ ڈبہ کھول کے دیکھ رہے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ یہاں سے کچھ بادام مل گئے ہیں, یہاں سے کچھ کھجوریں مل گئی ہیں, یہاں سے کچھ پھلی مونگ پھلی مل گئی ہے, اور یہاں سے کچھ وہ مل گئی ہے. یعنی وہ اتنے بیتاب تھے, اللہ ان کو اعلیٰ درجات نصیب فرمائے. تو یہ مہمانی کی جو صفت ہے بہت بڑی صفت ہے یہ, یعنی ابراہیم علیہ السلام کا اس لیے خاص طور پر یہاں پر ذکر کیا. فَأَوْجَسَ مِنْهُمْ خِيفًا قَالُوا لَا تَخَفْ, اور دیکھا کہ وہ نہیں کھا رہے ہیں تو پھر انہوں نے محسوس کر لیا کہ یہ فرشتے ہیں, اور انہوں نے اپنے دل میں خوف محسوس کیا. فرشتوں نے کہا لا تخف, گھبرائیے نہیں. وَبَشَّرُوهُ بِغُلَامٍ عَلِيمٍ, کہا کہ ایک بیٹا پیدا ہوگا, علیم ہوگا, صاحب علم ہوگا. حضرت اسحاق کی بشارت, پیغمبر ہوگا, علیم, غلام علیم. فاقبلت امرأته فی سرۃ فسکت وجہا, اب یہ باتیں ہو رہی ہیں تو عورتوں کی عادت ہوتی ہے نا کہ بھائی نئے لوگ آئے ہیں, اتنی مہمانی ہو رہی ہے, کون ہے, وہ دروازے میں کھڑے کے دیکھتی رہتی ہیں, سنتی رہتی, کیا باتیں ہو رہی ہیں, لڑائی جھگڑا ہو رہا ہے, کیا ہو رہا ہے. وہ دروازے میں کھڑی ہوئی تھی, وہ ایک دم سامنے آ گئی جب ان کو اطلاع مل گئی کہ لڑکا ہونے والا ہے. تو وہ آ گئیں اور کہنے لگیں فی سرت فسکت وجہ, تو حیرت کے عالم میں انہوں نے اپنا منہ پیٹ لیا, چہرے کے اوپر ایسے مار لیا انہوں نے, جیسے عورتیں کرتی, ہائے. اور کہا وقالت, فرمایا عجوز عقیم,
یہ آ یہاں چھپا ہوا ہے, لکھ لیجئے یہاں پر حرف استفہام حمزہ چھپا ہوا ہے. عجوز النقیم, یعنی کہ میں بڑھیا, اور دو رکاوٹیں ہیں, دو رکاوٹیں, ایکچولی تو تین رکاوٹیں ہیں, لیکن اپنے بارے میں وہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے تو میں بڑھیا ہو گئی ہوں, دوسرے یہ کہ میں بانجھ ہوں, یعنی جس خاتون کو جوانی میں اولاد نہیں ہوئی اسے بڑھاپے میں کیسے ہو سکتی. عجوز بھی ہے اور عقیم بھی, عجوز النقیم. قالوا كذلك, اب یہ فرشتے حضرت ابراہیم سے ایسے بات کر رہے تھے, فوراً انہوں نے اس طرف رخ کر لیا, کس کی طرف؟ حضرت سارا کی طرف. كذلك, اس لیے یہاں دیکھیں قالوا كذلك, فرشتوں نے کہا ایسا ہو کر رہے گا. انه هو الحکیم العلیم. قال ربك, قال ربك, سارا یہ تمہارے رب کا حکم ہے, رب کا فرمان ہے, ہو کر رہے گا. كذلك قال ربك انه هو الحکیم العلیم, بلا شبہ وہ حکمت رکھتا ہے, علم رکھتا ہے. اب یہ خوشیاں بہت خوش ہو گئے کہ اللہ کی طرف سے فرشتے بھی آ گئے, بشارت بھی مل گئی, میاں بھی خوش, بیوی بھی خوش. اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کیوریاسٹی, تجسس دیکھیے, پوچھا قال فما قدبكم ایها المرسلون, اے بھیجے جانے والو, اے اللہ کے سرکاری ہرکارو, تو اب آگے کیا ہے, آگے کہاں جانا ہے, کیا اور کیا ڈیوٹی ہے, آگے کیا کریں گے آپ؟ قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمين, ہم ایک مجرم قوم کی طرف بھیجے گئے ہیں. لنرسل عليهم حجارة من طين, تاکہ ہم ان پر مٹی کے پتھر برسائیں, ان کو سنسار کریں, ان کو مسومة عند ربك للمسرفين. وہ ہم بچپن میں پڑھا کرتے تھے, دانے دانے پہ لکھا ہے کھانے والے کا نام, تو وہ جو بلٹس اللہ کی طرف سے فرشتوں کے ہاتھ میں تھے, وہ ہر بلٹ کے اوپر, ہر مٹی کے کنکر پر لکھا ہوا تھا کہ کس کو جا کر لگے گا. مسومتن, مسومہ تھا وہ, اور اللہ کا کوئی فیر اور فرشتوں کا کوئی فیر مس نہیں ہوتا, وہ غلط جگہ پہ نہیں جاتا, وہ ڈرون حملے کی طرح نہیں ہوتا. وہ مسومتن عند ربك للمسرفين, مسرفین کہا گیا, دیکھیے مجرمین بھی کہا گیا اور مسرفین بھی کہا گیا, یعنی دیکھیے ہوموسیکچویلٹی کے بانی یہ لوگ تھے. یہ دو بستیاں تھیں بحر مردار کے پاس, ایک عمورہ کی اور ایک صدوم کی, تو سڈوم, اسی سے ساڈمی کا لفظ آیا ہے انگریزی میں, ساڈمی. صدوم اور عمورہ کی دو بستیاں تھیں, اور یہ پہلے لوگ تھے روئے زمین پر جنہوں نے یہ کام شروع کیے, اور وہ کہتے تھے کہ ہمیں عورتیں نہیں چاہیے. ہمیں حضرت لوط علیہ السلام نے التماس کیا اور کہا کہ یہ میری بیٹیاں ہیں, ہا اولا بناتی, میں ان سے تمہارا نکاح کر دیتا ہوں. انہوں نے کہا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہمیں عورتوں کی خواہش نہیں, ہمیں مرد چاہیے. ہمیں تو یہ حد سے گزری ہوئی قوم تھی جو حلال کی موجودگی میں حرام کی طرف توجہ دیتی, حلال کی موجودگی میں حرام کی طرف. دیکھیے ایک نقطہ ذہن میں رکھ لیجئے, اللہ نے کوئی چیز حرام نہیں کی جب تک کہ اس کے 1000 حلال متبادل نہ دیے ہوں. جیسے کتنی چیزیں حلال ہیں آپ کے لیے, مرغی بھی اور ہرن بھی اور بارہ سنگا بھی اور گائے بھی اور مچھلی بھی, اور کتنے جانور آپ کے لیے سارے جو ہیں, بکریاں اور بھیڑ, اور صرف حرام کے سور ہی تو ہے یا درندے ہیں آپ کے لیے. تو حلال بہت لامحدود ہے اور حرام کیا ہے, بہت محدود. اور ایک قاعدہ یہ ہے کہ جس کے بارے میں شریعت خاموش ہے وہ کیا ہے, حلال مباح. جس کے بارے میں شریعت خاموش ہے سوال مت کیجیے. حرام کے لیے دلیل چاہیے, حلال کے لیے دلیل نہیں چاہیے.
اگر آپ پوچھیں گے پالک حلال ہے, کوئی دلیل کی ضرورت ہی نہیں. گاجر حلال ہے, مٹر کی بتاؤ, مٹر کی حدیث بتاؤ مجھے, کیلے کی بتاؤ, آم کی بتاؤ, مالٹے کی بتاؤ, کینوں کا ذکر نہیں ہوا حدیث میں. اور یعنی ماورا ازالک, اس کے علاوہ جو ساری چیزیں سب حلال ہیں. خلق ما فی الارض خلق لکم خلق لکم خلق لکم ما فی الارض جمیعا, زمین میں جتنی چیزیں ہیں وہ سب آپ کے لیے پیدا کی. خلق لکم آپ کے لیے, آپ کے لیے, آپ کے لکم لکا نہیں ہے, ایک آدمی کے لیے دنیا نہیں پیدا کی گئی بلکہ آپ سب کے لیے پیدا کی گئی. سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض لنرسل علیہم حجارۃ من طین مسومۃ عند ربک للمسرفین فاخرجنا من کان فیہا من المؤمنین, پھر ہم نے جو مومنین تھے ان کو وہاں سے نکال لیا. فما وجدنا فیہا غیر بیت من المسلمین, لیکن اس بستی میں, فیہا کا مطلب یہاں ہے, لکھ لیجئے, فی قریتی اس بستی میں. تو اس طرح کی چیزیں چھپی ہوئی ہوتی ہیں, اس کا آپ کو اندازہ ہونا چاہیے. غیر بیت من المسلمین, وہاں مسلمانوں کا صرف ایک ہی گھر تھا. وترکنا فیہا آیتا للذین یخافون العذاب الالیم, تو ہم نے پھر اس کو ایک عبرت کا مرقع بنا کر رکھ دیا بعد میں آنے والوں کے لیے جو اللہ کے دردناک عذاب سے ڈرتے ہیں. لیکن دنیا نہیں ڈرتی, اور ہوموسیکچویلٹی میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے اور یہ بلا پھیلتی جا رہی ہے دنیا کے اندر, اور حکومتیں اس کو تحفظ دے رہی ہیں. آسٹریلیا کی پارلیمنٹ نے اس کو پاس کر لیا, امریکہ کی سپریم کورٹ نے اس کو کر دیا, کینیڈا میں اس کی جو ہے بات ہو رہی ہے, اور یورپ میں بھی تقریباً یعنی 1.5% سے لے کے 2% تک, یعنی تمام مغربی ممالک کا ڈیٹا یہی کہتا ہے کہ اتنے لوگ جو ہیں وہ ایل جی بی ٹی میں ہیں, لیسبینس میں بھی ہیں, گیس بھی ہیں, اور بائیسیکشول بھی, اور ساری. وفی موسیٰ, سنیے ادھر دیکھیے, اب آیت نمبر 38 پہ جا رہے ہیں. وفی موسیٰ, ادھر دیکھیے, وفی موسیٰ, بس دیکھیے یہ قرآن کی بلاغت ہے, ایجاز ہے, بہت شارٹ, اور موسیٰ میں. لیکن اگر اس بات کو کھولیں, وفی قصتی موسیٰ آیات الجزاء للموقنین, اس کو جوڑیے کس سے, آیت نمبر 20 سے. آیت نمبر 20 میں کیا تھا, وہ فی الارض آیات للموقنین تھا نا, اور موسیٰ علیہ السلام کے قصے میں بھی جزا اور سزا کے دلائل موجود ہیں یقین کرنے والوں کے لیے. اس کو میں نے کھولا ہے, میری جو کتاب ہے قرآن صورتوں کا نظم جلی, اس کو دیکھ لیجئے, وہاں میں نے اس بات کو کھول دیا ہے. وفی موسیٰ اذ ارسلناہ الی فرعون بسلطان مبین, جب ہم نے ان کو بھیجا فرعون کی طرف سلطان مبین کے ساتھ, کھلی نشانیوں کے ساتھ بھیجا. فتولا برکنی, تو اس نے پوری قوت کے ساتھ اس نے منہ پھیر لیا, اس دعوت کا اس نے انکار کیا. وقال ساحر او مجنون, اور کہا کہ یا تو یہ جادوگر ہے یا پاگل ہے. ادھر دیکھیے, یا تو ایدر ہی از دا موسٹ کلیور مین, ہی از میکنگ اس فول, بہت ذہین آدمی ہے, چالاک آدمی ہے, ہمیں بے وقوف بنا رہا ہے, یا پھر پاگل ہے. دن دو چیزوں میں سے ایک چیز ہے, ساحر او مجنون. یہ تھا ریئیکشن کس کا, فرعون کا, جب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی دعوت پیش کی. سلطان کا لفظ جو ہے کئی معنوں میں استعمال ہوتا ہے, یہاں سلطان سے مراد ہے معجزات. آیت کا لفظ بھی کبھی معجزات کے لیے استعمال ہوتا ہے, اور سلطان جو ہے اصل میں حکومت کے لیے بھی آتا ہے, سند کے لیے بھی آتا ہے سلطان, اور زور کے لیے بھی آتا ہے. جیسے اللہ نے کہا کہ ابلیس سے کہا کہ میرے خاص بندوں پر تیرا سلطان نہیں چلے گا, تیرا زور نہیں چلے گا. تو سلطان سلسلے کئی معنی میں, سلطان تو اصل میں سلطہ ہے, سلطہ سے ہے, یعنی غلبہ اور تسلط اور ڈومیننس, اسی سے پھر یہ امیر اور سلطان اور بادشاہ کے معنی میں لفظ آتا ہے.
کیا ہوا؟ فَأَخَذْنَاهُ، چنانچہ ہم نے اس کو پکڑ لیا. فَأَخَذْنَاهُ، ہم نے فرعون کو پکڑ لیا. وہ جنودا، اور اس کی ساری فوج کو پکڑ لیا، پوری آرمی غرق ہوگی. دیکھیے، وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. آلَ فِرْعَوْنَ کا مطلب کیا ہے؟ لکھ لیجئے کاپی میں، وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ. ہاں بھائی اقبال بھائی، کیا مطلب ہے آلَ فِرْعَوْنَ؟ جنود فرعون. لفظ بدلتے ہیں، مفہوم پر آپ کی نگاہ ہونی. وہ فرعون کے بچے نہیں تھے وہاں، چھوٹے بچے، وہاں پوری آرمی جا رہی تھی نا، یعنی سینٹرل ایجپٹ سے اس طرف سینائی کی طرف یہ بنی اسرائیل کو لے کے گئے، اور ادھر سے آرمی کی جو ہے بٹالین، ایک کی قیادت جو ہے حمان کر رہا تھا اور دوسری بٹالین کی خود فرعون کر رہا تھا. تو دو بٹالین فوج تھی، آرمی جا رہی تھی، پوری دو آرمی جو ہے فوج وہ غرق ہوئی. تو وہ فرمایا گیا فَأَخَذْنَاهُ، ہم نے اس کو بھی پکڑ لیا. وَجُنُودَهُ فَنَبَذْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ، اور ہم نے اٹھا کر اس کو موجوں کے حوالے کر دیا. وَهُوَ مُلِيمٌ، یہاں تک کہ وہ ملامت زدہ ہو کر رہ گیا. وَفِي آدٍ، یہاں سے اب نئی بات شروع ہو رہی ہے، اس کو کھلیں گے تو کیا ہوگا؟ وَفِي قِصَّتِ آدٍ آیات الجزائی للموقنین. وفی قصتی عاد، عاد کا زمانہ جو ہے کوئی 3000 قبل مسیح کا ہے. یہ وادی احقاف میں تھے، یہ وہ علاقہ ہے جو سعودی عرب کے جنوب میں ہے، جہاں یمن، عمان اور سعودی عرب کی یعنی سرحدیں ملتی ہیں. وادی احقاف کا یعنی جنوبی عرب کا علاقہ ہے عاد کا. اور یہ لوگ سپر پاور تھے، بڑی عالیشان عمارتیں بناتے تھے، اور سینہ ٹھوک کے کہتے تھے من اشد منا قوتن، ہم سے بڑی کوئی طاقت نہیں. وَإِذَا بَتَشْتُمْ بَتَشْتُمْ جَبَّارِينَ، تو یہ جب ہاتھ ڈالتے تھے تو جابر بن کے ہاتھ ڈالتے تھے. ادھر گئے عورتیں اٹھا کے لے گئے، ادھر سے مویشی اٹھا کے لے کے آ گئے، ادھر عمان کی طرف چلے گئے، ادھر جو ہے سعودی عرب کے اندر آ گئے، ادھر یمن کے اوپر چلے گئے. تو یہ تھے بڑے غنڈے تھے، وہ انٹرنیشنل گنڈے سن تھے وہ، جس طرح آج کل آپ دیکھتے ہیں. تو نام بدل جاتے ہیں، لوگ وہی ہیں، کردار وہی ہیں. تو یہ بڑی ظالم قوم تھی، یہ ظالم قوم تھی. پھر کیا ہوا؟ اس ارسلنا علیہم الریح العقیم، آپ سن لیجئے، ہم نے ان کے اوپر ایک بانجھ ہوا بھیجی. اب یہ دیکھیے، ہوا کو بانجھ کہا گیا، یعنی ہوا کو کیا بنا دیا اللہ تعالیٰ نے؟ خاتون بنا دیا. تو حاملہ ہوا ہوتی وہ ہوتی ہے جس کے اندر بادل ہوں، جو برگ و بار لاتی ہے، جو کھیتوں کو سیراب کرتی ہے. یہ خشک ہوا تھی، بانجھ ہوا تھی، اور لو کی طرح تھی، سرد ہوا تھی. ایک تو کولڈ ونڈس، یہ دبور ایک ہوا تھی، دبور اس کا نام تھا، اور یہ مغرب سے چلی تھی، اس طرف سے آئی تھی، سوڈان کی طرف سے آئی تھی، ایتھوپیا اور سوڈان کی طرف سے آئی تھی وہ ہوائیں. اور جو ہے ما تذر من شیء اتت علیہ الا جعلتہ کالرمیم، تو اس کے مقابل میں ایسی ہوا آ رہی تھی، اس کے مقابل میں جو بھی آ جاتی تھی چیز وہ بے نام و نشان ہو کے رہ جاتی تھی، وہ بچھ کر رہ جاتی تھی، اور وہ مردہ ہو کے رہ جاتی تھی. یعنی کوئی جانور آتا تھا وہ مر جاتا تھا، ہر طرف لاشیں ہی لاشیں تھیں ہر طرف. قرآن نے اس کا نقشہ کھینچا ہے کَأَعْجَازُ نَخْلٍ خَاوِيَةٍ، یعنی کھجور کے تنے ہر طرف پڑے ہوئے تھے، لاشیں ہی لاشیں تھیں، ہوا سے مر گئے، ٹھنڈی ہوا سے مر گئے. ایسی ہوا یہ 8 دن اور 7 راتوں تک چلتی رہی. صبح کے وقت شروع ہوئی اور 7 دن 8 دن جب مکمل ہو گئے تو شام میں ختم ہو گئی. سب علیال و ثمانیت ایام حسوما وفی ثمود، تو تاریخ کیا کہہ رہی ہے سن لیجئے. اچھا ہوا کیا؟ اللہ نے کس کو بچا لیا بتائیے؟ موسیٰ علیہ السلام کے قصے کے دو پہلو ہو گئے، کس کو بچا لیا؟ بنی اسرائیل کو غلامی سے نجات مل گئی. موسیٰ علیہ السلام ہیرو تھے،
موسیٰ علیہ السلام کا اہم کارنامہ یہ ہے کہ انہوں نے ایک غلام قوم کو فرعونیوں کی غلامی سے نجات دی. وَأَنْجَيْنَا الَّذِينَ آمَنُوا وَأَنْجَيْنَا الَّذِينَ آمَنُوا كَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ, اس طرح ہم مومنین کو بچا لیتے ہیں. تو اللہ کا اصول ہے. تو تاریخ کیا کہہ رہی ہے, سنیے تاریخ کیا کہہ رہی ہے, تاریخ کیا کہہ رہی ہے, جزا اور سزا بر حق ہے. تاریخ کا سبق یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ وقفے وقفے سے مجرم قوموں کو ہلاک کر دیتا ہے اور نیک لوگوں کو بچا لیتا ہے, بچا لیتا ہے اپنے دوستوں کو, خوف باطل سے بدل دیتا ہے شعلوں کو مہکتے گلستانوں میں. تو ابراہیم علیہ السلام کا ہے نا بچا, خلیل اللہ ہیں, بچا لیتا ہے اپنے دوستوں کو خوف باطل سے بدل دیتا ہے شعلوں کو مہکتے گلستانوں. تو یہ جزا کا پہلو ہے اور سزا کا پہلو ہے. وہ فی سمون اس قیل لہم تمتعوا حتی حین, ان کو 3 دن دیے گئے تھے, 3 دن موج کر لو, اور راتوں رات جو ہے وہاں سے حضرت صالح نکل گئے تھے. ذرا ادھر دیکھیے بات کو سمجھیے تھوڑے. عاد کہاں تھے, یمن میں تھے, یمن میں تھے نا. تو پہلے بتا دیا گیا حضرت ہود علیہ السلام کو کہ راتوں رات آپ نکل جائیے اہل ایمان کو, تو حضرت ہود ان کو لے کر وہاں سے نکل گئے. اب ان کے پاس ان پر عذاب کا کوڑا برسا. اس کے بعد یہ لوگ یمن سے سفر کر کے مکہ, اور مکے سے پھر مدینہ, اور مدینہ سے آگے 420, یاد مکے سے مدینہ کا فاصلہ کتنا ہے, 400 کلومیٹر ہے, اور 420 تو آپ جانتے ہی ہیں نا. تو مدینہ سے 420 کلومیٹر پر مدائن صالح, سمجھے, 420 کلومیٹر, 420 قوم کے لیے 420 کلومیٹر تھے. تو وہ حضرت ہود علیہ السلام اپنے مسلمان ساتھیوں کے ساتھ آ کر وہاں آباد ہو گئے. نیک لوگ تھے, نیک لوگ تھے, لیکن 300-400 سال کے بعد ان کی اولاد پھر نہ جو ہے نہ فرمان ہوئی. اچھا یہ آپ کو معلوم ہے کہ وہ جو عاد تھے وہاں یمن کے اندر, وہ کس کی اولاد تھے؟ وہ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں جو بچ گئے تھے لوگ, ان نیک لوگ, نیک مومنین کی اولاد تھے وہ. 400-500 سال کے بعد ان کے اندر شرک بھی آ گیا, غنڈہ گردی بھی آ گئی, اور ظلم بھی آ گیا. دے بیکیم ٹائرنٹس. تو عاد کے بچے ہوئے, عاد کے جانشین, نوح علیہ السلام کی قوم کے جانشین کون ہیں؟ عاد. اور عاد کے جانشین کون ہیں؟ سمود. فما ابقا, جیسے وہاں سورہ نجم میں کہا گیا فما ابقا, اور ان کو عاد اولا کہتے ہیں اور ان کو عاد ثانی کہتے ہیں. تو ان سے کہا گیا عیش کر لو. فاتوا عن امر ربهم فاخذتهم الصاعقه, تو ایک صاعقہ نے, ایک بجلی نے ان کو پکڑ لیا. نوح علیہ السلام کی قوم کو پانی سے ہلاک کیا گیا, عاد کی قوم کو ہوا سے ہلاک کیا گیا, اور سمود کو ملٹیپل مین سے مارا گیا. اس میں زلزلہ بھی تھا, اور یہاں پر ذکر ہو رہا ہے بجلی کا, بجلی سے مارا گیا ان کو. وَهُمْ يَنظُرُونَ, اور وہ دیکھ رہے تھے اس منظر کو. فَمَا اسْتَطَاعُوا عَنْ قِيَامٍ وَمَا كَانُوا مُنْتَصِرِينَ, اور جب مارا گیا ان کو تو پھر ان میں اب کھڑے ہونے کی سکت نہیں تھی, اور نہ کوئی ان کو مدد کرنے والا تھا, یعنی وہ مدد کیے جانے کے قابل نہیں تھے. وَقَوْمَ نُوحٍ مِّن قَبْلُ, تو یہاں لکھ لیجئے آپ قَوْمَ, قَوْمَ کے اوپر کیا ہے, یہاں زبر ہے نا, تو یہاں اس سے پہلے اس کا فعل چھپا ہوا ہے یہاں پر. وَأَهْلَكْنَا یا اخذنا قوم نوح من قبل, ان دونوں سے پہلے, یعنی سمود سے پہلے عاد, اور عاد سے پہلے نوح علیہ السلام کی قوم کو ہم نے ہلاک کیا. انہم کانوا قوما فاسقین, یہ ایک بھی نافرمان لوگ تھے. اب یہاں یہ بات ختم ہو گئی, اب آ رہی ہے یہاں سے ایک نیا پیراگراف شروع ہو رہا ہے. والسماء بنیناها بأيد, یہ جو آسمان کی چھت نظر آ رہی ہے, ہم نے آسمان کو
اپنی طاقت سے، قوت سے ہم نے پیدا کیا. وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ، موسعون، اور ہم اس کو وسعت دے رہے ہیں. موسعون، ہم اس کو وسعت دینے والے ہیں. تو یہ جو آسمان ہے یہ یعنی ایک لامتناہی چیز ہے. اللہ پتہ نہیں کتنے آسمان اور بنائے گا اور اس کی کتنی وسعت ہوگی، ہم نہیں جانتے. یہ اللہ ہی کے علم ہے. صرف اتنا کہا گیا کہ ہم اس کو وسعت دے رہے ہیں یا اس کو وسعت دینے والے ہیں. وَالْأَرْضَ فَرَشْنَاهَا فَنِعْمَ الْمَاهِدُونَ، اور زمین کو ہم نے ہموار کیا، ہم کتنے اچھے ہموار کرنے والے ہیں. یعنی آپ سڑکیں بنا رہے ہیں، اس کے اوپر پہاڑ کاٹ رہے ہیں آپ، اور بلڈوزر چلا رہے ہیں، فصلیں اگا رہے ہیں آپ اس کے اوپر، نہریں نکال رہے ہیں. تو یہ زمین آپ کے تصرف میں دی گئی نا، آپ کو زمین میں اختیارات دیے گئے. اِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِیفَةً، تو آپ یہاں یعنی محکوم کی حیثیت سے نہیں آئے، بلکہ اللہ کے خلیفہ کی حیثیت سے آئے ہیں. اختیارات لے کر آئے ہیں، وسائل لے کر آئے ہیں، اور صلاحیت لے کر آئے ہیں، اور آپ نے یہ ذمہ داری قبول کی ہے. پہاڑوں نے انکار کر دیا تھا، زمین نے انکار کر دیا تھا، اور آسمان نے انکار کر دیا تھا، انسان نے جرأت کا مظاہرہ کیا. فہم لہ الانسان، تو انسان جو ہے اس کے اندر صلاحیت بھی ہے اور جرأت بھی ہے. وَمِن كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْنِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. اب دیکھیں پھر یہاں پر یہ دسویں دلیل آ رہی ہے آیت نمبر 49 میں. ہر چیز ہم نے جوڑ جوڑ بنائی ہے. پودوں کے اندر نر مادہ ہے، جانوروں کے اندر نر مادہ ہے، پرندوں کے اندر ہے، مچھلیوں کے. آپ دیکھیے کہ ہر چیز جوڑ جوڑ ہے کائنات کی. آپ کیمسٹری پڑھتے ہیں اگر فرض کیجیے، یا بایو کیمسٹری پڑھتے ہیں، تو یہ پازیٹیوس اور نگیٹیوس اور ایک دوسرے سے لوگ جو ہے نا وہ ایلیمنٹس ایک دوسرے کی طرف کھینچتے ہیں، ان کے اندر اٹریکشن ہوتی ہے، ایک دوسرے سے ریپل کرتے ہیں. تو یہ سب چیزیں کیا ہیں، پلس اور مائنس کے ساتھ، یہ سب چیز کیا ہیں، یہ جوڑ جوڑ ہے. اچھا وہاں آپ کو یاد ہوگا سورہ یاسین میں کیا کہا گیا، جی سبحان الذی، تو خلق الازواج کلہا. تو سبحان کیوں کہا گیا، ہاں تو اس کا کوئی کف نہیں ہے نا، لم یکن لہ کف. ہر چیز جوڑ جوڑ ہے، ہر چیز جوڑ جوڑ ہے. یعنی مرد کے ساتھ عورت ہے، نر ہے اور مادہ ہے، پازیٹیو ہے، نگیٹیو ہے، زمین کے ساتھ آسمان ہے. اور زمین کے ساتھ آسمان ہے، اور یاد رکھیے کہ اس دنیا کے ساتھ بھی کیا ہے، آخرت ہے. ہر چیز جوڑ جوڑ ہے، ایوری ایلیمنٹ، ایوری کمپاؤنڈ. سبحان اللہ، تو سبحان کا یہاں مطلب ہے کہ اس کو بیوی کی ضرورت نہیں ہے. وہ احد ہے، نرالا ہے، وہ نرالا ہے نا، احد ہے. ادھر ذرا نقطہ تھوڑا سا بتا دوں میں، ادھر دیکھیے، سمد ایسی چٹان کو بھی کہتے ہیں جس میں کوئی چیز داخل نہ ہو اور جو اس میں سے کوئی چیز خارج نہ ہو. جو کوئی چیز یعنی جیسے اسپنج ہوتا ہے نا، پانی چوس لیتا ہے، اسپنج کو دبائیے پانی نیچے آئے گا. کپڑا بھی پانی چوس لیتا ہے نا، جذب کر لیتا ہے اپنے اندر. تو سمد، اللہ کو سمد کہا گیا تو اللہ کے اندر سے کوئی چیز نہیں نکلی. یعنی جیسے آپ کا بیٹا آپ کی شکل پہ کیوں جاتا ہے، اس لیے کہ وہ آپ کا حصہ ہوتا ہے، آپ کا نطفہ ہوتا ہے، آپ کے اندر سے نکلا ہے، وہ آپ کا بیج ہے اس کے اندر. ماں کے اوپر کیوں جاتا ہے، وہ ماں کا بیج ہے نا اس کے اندر، اٹ از یور سیڈ. تو ہم اللہ کے اندر سے نہیں لکھ لی، اس لیے فرمایا گیا لم یلد، اللہ نے کسی کو جنا نہیں، اللہ کے اندر سے کمی نہیں ہوئی، اللہ کی کوئی زچگی نہیں ہوئی، نعوذ باللہ. لم یولد، اور وہ کسی ماں کے اندر سے نہیں نکلا، وہ کسی باپ کے اندر سے نہیں نکلا. وہ اچھا اوپر بھی کوئی نہیں ہے، نیچے بھی کوئی نہیں ہے، تو پھر سائڈ پہ کون ہوتا ہے، یا تو بیوی ہوتی ہے، شوہر اور بھائی بہن ہوتے ہیں، برابر کے ہم پلہ ہوتے ہیں نا.
تو فرمایا کہ کوئی رشتہ داری بھی نہیں ہے اس کی. انا یکون لہو ولد, اس کو بیٹا کیسے ہو سکتا ہے؟ ولم تکن لہو صاحبہ. عقلی دلیل بھی قرآن نے دی ہے کہ اس کا بیٹا کیسے ہو سکتا ہے جب اس کی کوئی صاحبہ ہی نہیں ہے, کوئی اس کی بیوی ہی نہیں ہے, اس سے بے نیاز ہے, وہ سمد ہے. وہ سبحان, اسی لیے یہاں سبحان کہا گیا, سبحان الذی. ففروا الی اللہ. فا جو ہے یہاں پر یہ کنکلوڈنگ فا ہے کہ چونکہ ہم نے آسمان کو پوری اپنی طاقت سے پیدا کیا ہے اور اس کو وسعت دے رہے ہیں یا دینے والے ہیں, اور زمین کو ہم نے پھیلا دیا ہے, اسباب ربوبیت فراہم کر دیے ہیں, اور ہر چیز یہ جوڑ جوڑ کیوں پیدا کی؟ تاکہ پروڈکشن ہوتا رہے. دیکھیے آپ فیملی پلاننگ کرتے ہیں نا, اگر بکریاں فیملی پلاننگ کرنا شروع کر دیں تو کیا ہوگا؟ حج میں جانوروں کی کمی ہو جائے گی. اونٹ اگر فیملی پلاننگ کرتے ہیں کبھی, بیل کرتے ہیں, آپ 20 لاکھ حاجی آتے ہیں, 25 لاکھ حاجی آتے ہیں, اتنے جانور ذبح کر دیتے ہیں, پوری دنیا میں 1 ارب کے قریب قربانیاں ہوتی ہیں, کبھی ہوتی ہے کبھی؟ کبھی مچھلیوں نے جو ہے فیملی پلاننگ کی ہے؟ یہ حضرت انسان ہی ہیں خود غرض, دو یا دو سے زیادہ نہیں, بس. کیوں؟ کہ وہ شریک ہو جائیں گے, ہمارے کھانے میں شریک ہو جائیں گے. ہم ان کو جو ہے یہ نہیں کر سکتے, پال نہیں پال سکتے ہم. ایک کمرہ ان کے لیے, ہر بچے کے لیے الگ باتھ روم ہو, اٹیچ باتھ روم ہو اور بچے کے لیے. یہ سارا بھوت ہمارے اندر سمایا ہوا ہے نا, یہ ساری مغربی تصورات اور مالتھس کی تھیوری, یہ سب سمائی ہوئی ہے نا ہمارے اندر. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ 3 آیتوں کو جوڑ لیجئے کہ آسمان سے بارش کا انتظام ہے, سورج کا انتظام ہے, فوٹو سنتھسس کا انتظام ہے, واٹر سائیکل ہے, H2O ہے, روشنی کا انتظام ہے, زمین کے اندر غذا کا اور پودوں کا اور پھلوں کا اور سبزیوں کا انتظام ہے, اور زوجین کی شکل میں جانوروں کا گوشت اور سارے جو ہیں اور چیزیں آپ کے لیے میسر ہیں, تو پورا ربوبیت کا انتظام ہے. ففروا الی اللہ, لہٰذا اللہ کی طرف دوڑو, اللہ کی طرف رجوع کرو. انی لکم منہ نذیر مبین, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے یہ بات کہلوائی جا رہی ہے کہ میں تو ایک شمشیر اریاں ہوں, میں تو صاف ڈرانے والا ہوں, میں خدا نہیں ہوں, میرے ہاتھ میں نہ قیامت ہے نہ اختیارات ہیں, میں اللہ کا رسول ہوں, پیغامبر ہوں, اس کا سرکاری ترجمان ہوں, میں آفیشیل اسپوکس مین آف گاڈ, سرکاری ترجمان ہوں, نذیر مبین ہوں. ولا تجعلوا مع الله الها اخر, شرک مت کرو اللہ کے ساتھ کسی اور الہ کو شریک مت کرو. انی لکم منہ نذیر مبین, دوسری مرتبہ یہ بات دہرائی گئی. کذلک ما اتى الذين من قبلهم من رسول الا قالوا ساحر او مجنون. اب یہاں بتایا جا رہا ہے کہ قریش کے لوگ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہی دو باتیں کہہ رہے ہیں کہ یا تو یہ جادوگر ہیں, یہ بہت چالاک آدمی ہیں, یا پھر یہ کیا ہیں؟ مجنون ہیں, یہ ان کے اوپر جادو کسی نے کر دیا ہے, پاگل ہو گئے ہیں, یہ دیوانے ہو گئے ہیں, مفتون ہو گئے. تو اب یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ جتنے بھی رسول پہلے گزرے ہیں, کذالک ما اتى الذین من قبلهم من رسول الا قالوا ساحر او مجنون. فرعون نے بھی حضرت موسیٰ کو ساحر اور مجنون کہا تھا, تمام رسولوں کو ساحر اور مجنون کہا گیا. تو اس میں لکھ لیجئے ایک مضمون ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تسلی کا مضمون. اگر آپ کو جادوگر کہا جا رہا ہے, آپ کو پاگل کہا جا رہا ہے, گھبرائیے نہیں ہے. تاریخ میں ایسا ہمیشہ سے ہوتا آیا ہے, آپ پہلے نہیں ہیں, آپ تو آخری رسول ہیں. اتواصوا بہ بل ہم قوم طاغوت, کیا ان لوگوں نے یعنی ایک سمجھوتا کر لیا ہے کہ سب کو ایک ہی بات کہنی ہے, ایک ہی اعتراض کرنا ہے؟ تو ہر زمانے کے لوگ ایک جیسے ہی ہوتے ہیں, تمام منکرین خدا ایک جیسے ہوتے ہیں ہر زمانے کے, اور تمام منکرین آخرت ایک جیسے ہوتے ہیں. بلکہ صحیح بات یہ ہے کہ یہ سرکش لوگ ہیں, اور سرکشی کیا ہے ان کی؟ اللہ کو نہ ماننا اور آخرت کو نہ ماننا, یہ ہے سرکشی. طاغوت ہے یہ. فتول عنہم فما انت بملوم, یہ تسلی کا مضمون ہے, ان سے آپ درگزر کیجئے, آپ قابل ملامت نہیں ہیں. سنیے یہ لکھ لیجئے مضمون,
اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ قابل ملامت نہیں ہیں, یو آر ڈوئنگ اے ونڈرفل جاب, بہت اچھا کام کر رہے ہیں آپ, ہر ڈیرے پہ جا رہے ہیں, یعنی ظلم اجاز کے اوکاس کے بازار میں جا رہے ہیں, مینا کے پاس جو میلہ لگتا ہے اس میں جا رہے ہیں, اطراف و اکناف کی بستیوں میں جا رہے ہیں, طائف کا دورہ کر رہے ہیں, کوئی بستی کوئی قبیلہ, حج کے موقع پر جو قبائل آ رہے ہیں ایک ایک قبیلے کے پاس جا کر آپ ملاقات کر رہے ہیں, عمرے کے لیے جو لوگ آ رہے ہیں ان سے ملاقات کر رہے ہیں, آپ قابل ملامت نہیں ہیں, وہ طاغوت ہیں, وہ برے ہیں, وہ برے ہیں. وذکر فإن الذکرٰ تنفع المؤمنین, تو آپ یاد دہانی کیجئے, یاد دہانی کس کی؟ توحید کی اور آخرت کی یاد دہانی کیجئے. اہل ایمان کے لیے یہ یاد دہانی فائدہ دیتی ہے, جو اہل ایمان نہیں ہیں ان کو یہ یاد دہانی فائدہ نہیں دیتی. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ, تو پیدا نہیں کیا ہم نے انسانوں کو اور جنات کو مگر اپنی عبادت کے لیے. یہاں نوٹ فرمائیے, لِيَعْبُدُونِ کا مطلب جو ہے صرف پوجا پاٹ نہیں ہے, یہاں صرف رکوع اور سجدہ نہیں ہے, تو اس میں اطاعت شامل ہے, عبادت کے اندر اطاعت کا مفہوم شامل ہوتا ہے, یہ بات نوٹ فرما لیجیے. تو فریڈم آف چوائس ان کو دی گئی ہے, اب وہ اس کا استعمال کیسے کرتے ہیں. ما اريد منهم من رزق, صاف بات بتائی جا رہی ہے کہ ان سے میں کسی رزق کا طالب نہیں ہوں. وما اريد ان يطعموني, میں نہیں چاہتا کہ وہ مجھے کھلائیں. دیکھیے پیغمبر, ایک بات بتاؤں, جو بھی پیغمبر آتا ہے نا, لا اسألکم علیہ من اجر, پیغمبر مولوی نہیں ہوتا, پیغمبر کبھی چندہ نہیں مانگتا, یاد رکھیے, پیغمبر مولوی نہیں ہوتا, وہ کہتا ہے کہ پیسہ نہیں چاہیے مجھے تمہارا, پیسہ نہیں چاہیے, پہلے اعلان کر دیتا ہے لا اسألکم علیہ من اجر, روٹی کا مسئلہ نہیں ہے میرا, میں تو تم کو بچانے کے لیے آیا ہوں, میں تم کو بچانے کے لیے آیا ہوں, دوزخ سے بچانے کے لیے آیا ہوں میں. ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین, اب یہ ہے گیارہویں دلیل. یہاں پر اللہ تعالیٰ کی دو صفات بیان کی گئی, ایک وہ رزاق ہے, رازق میں رزاق بہت دیتا ہے, دینے والا ہے وہ, کھلانے والا ہے وہ, تو یہ کیا ہے, جزا کا مالک ہے. اور وہ ذو القوۃ المتین بھی ہیں, المتین, المتین جو ہے زبردست کو کہتے ہیں, متین متن تو اصل میں کہتے ہیں, متن تو اصل میں کہتے ہیں زمین کے سخت حصے کو متن کہتے ہیں, اور ٹیکسٹ جیسے انگریزی میں جس کو متن کہتے ہیں نا, مضمون کا متن کیا ہے, متن, تو تو متین کا مطلب تگڑا, یعنی طاقتور, زبردست, زور آور. تو اللہ تعالیٰ یہاں مطلب یہ ہے کہ سزا دینے پر بھی وہ قادر ہے, ذو القوہ ہے, قوت والا ہے, کمزور نہیں ہے, یعنی دوزخ میں ڈالنے پر وہ قادر ہے, وہ جنت میں جو ہے آپ کو انعامات دینے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے اور سزا دوزخ میں دینے کی بھی رکھتا ہے. فَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا ذَنُوبًا مِثْلَ ذَنُوبِ أَصْحَابِهِمْ فَلَا يَسْتَعْجِلُونَ, ذنوب, ذال کے اوپر جو ہے زبر ہے, ذنوب تو کہتے ہیں ڈول کو, ایک ہوتا ہے ذنوب, گناہوں کو, ذنب کی جمع ہے ذنوب پیش کے ساتھ, اور یہ زبر کے ساتھ ہے, ڈول کو کہتے ہیں. تو ڈول کا یہ ہوتا ہے جتنا بڑا ڈول ہوگا نا اتنا زیادہ پانی آئے گا, اگر کنویں میں ایک لیٹر کا ڈول ڈالیے تو ایک لیٹر پانی آئے گا, دو لیٹر کا ڈالیں گے تو دو, تو یعنی مطلب ذنوب کا یہاں استعارہ اس لیے استعمال کیا گیا ہے, جیسا آپ کریں گے ویسا بھریں گے. تو جنت بھی سن لیجئے, جنت کے 100 درجے ہیں, جنت ایک جیسی نہیں. اب یہاں پر فرض کیجئے 50-60 لوگ ہیں, اگر یہ سارے لوگ ایک ہی جنت میں جائیں گے تو یہ انصاف کے مطابق نہیں ہے, اس میں کچھ تہجد گزار ہیں, کچھ جو ہے تہجد نہیں پڑھتے, تو ایک تو نہیں ہے, ایک کچھ لوگ زیادہ وقت دیتے ہیں, کچھ لوگ کم وقت دیتے ہیں, کچھ لوگ جو ہے زیادہ تبلیغ کرتے ہیں, کچھ نہیں کرتے, کچھ لوگ زیادہ پیسے دیتے ہیں, زیادہ قربانی دیتے ہیں, کچھ لوگ 1% دیتے ہیں تنخواہ کا, کچھ 2% دیتے ہیں, کچھ 5% دیتے ہیں, کچھ 10% دیتے ہیں, لوگ برابر نہیں ہیں, لوگ برابر نہیں ہیں. تو ان لوگوں کو ایک جنت میں نہیں رکھا جائے گا, اس لیے جنت کے 100 درجے ہیں, اور سب سے اونچی جو جنت ہے وہ جنت الفردوس. دوزخ میں بھی سارے کافر ایک جیسے نہیں ہوں گے,
اور ان کو ایک جگہ نہیں رکھا جائے گا, ان کی بھی گریڈنگ ہوگی. لیڈرز کو الگ رکھا جائے گا, فالوورز کو الگ رکھا جائے گا. تو جو منافقین کو پھر نچلے حصے میں اسفل حصہ ہے, ابو طالب کو اور حاتم طائی کو دوزخ میں اوپر کے حصے میں رکھا جائے گا ان کو. تو اللہ جو ہے کافروں کے ساتھ بھی انصاف کرے گا اور مسلمانوں کے ساتھ بھی انصاف کرے گا. تو فرمایا کہ فَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا, جو ظالم لوگ ہیں ان کے لیے اتنا ہی ڈول ہے, مِثْلَ ذَنُوبِ أَصْحَابِهِمْ, یہاں اصحابہم کا مطلب ہے ان جیسے تاریخ کے لوگ, یہ عاد اور فرعون اور سمود اور نوح علیہ السلام کی قوم. تو ان کے لچھن, ان کے کرتوت بھی بالکل ماضی کی قوموں کی طرح ہیں. تو جب ان کو ہلاک کیا گیا تو کیا ان کو چھوڑ دیا جائے گا؟ کیا انہیں سرخاب کے پر لگے ہوئے؟ تو ان کی بھی شامت آئے گی, امریکہ کی بھی آئے گی, برطانیہ کی بھی آئے گی, سب کی آئے گی. لیکن اللہ کا اپنا ٹائم ٹیبل ہے, ایسا نہیں ہوا ہے کہ 10 سال کے بعد سزا آ جائے. تو یہ حضرت نوح علیہ السلام کے بعد کوئی 500 سال کے بعد عاد کو ہلاک کیا گیا, اس کے کوئی 500 سال کے بعد سمود کو ہلاک کیا گیا, اور اس کے کوئی 800 سال کے بعد لوط علیہ السلام کی قوم کو ہلاک کیا گیا, اس کے کوئی 700-800 سال کے بعد لوط علیہ السلام کی قوم, شعیب علیہ السلام کی قوم کو ہلاک کیا گیا. تو اللہ کا اپنا ٹائم ٹیبل ہے, فلا یستعجلونی, تو یہ لوگ جلدی نہ کریں. فویل للذین کفروا من یومہم الذی یوعدون, اب یہ آخری آیت پھر وہی بات کہہ رہی ہے, وہ دن, ان الدین لواقع کی بات ہو رہی تھی نا آیت نمبر 6 کے اندر, اسی کا یاد یہاں گیا کہ تباہی ہوگی, ہلاکت ہوگی, بربادی ہوگی. فا, یہ جو فا ہے یہ کنکلوڈنگ فا ہے, یہ پوری سورت کا خلاصہ اس فا کے اندر پوشیدہ, یعنی اس فا کا مطلب لکھ لیجئے آپ, مندرجہ بالا دلائل کی روشنی میں. یہ جو فیض برفا ہے نا, ہے تو یہ چھوٹی چیز لیکن بڑی اس کے اندر بڑی قیامت پوشیدہ ہے. اسفا کا کیا مطلب ہے؟ مندرجہ بالا دلائل کی روشنی میں, 11 دلیلوں کی روشنی میں تباہی ہے ان لوگوں کے لیے جو انکار کرتے ہیں اس دن کا جس کا وعدہ کیا جا رہا ہے. جو قیامت کے دن کا انکار کرتے ہیں ان کے لیے تباہی ہے, بربادی ہے, غارت کری ہے. تو یہ تھی 60 آیات پر مشتمل سورۃ الزاریات, قرآن مجید کی 51 سورت, اور اس کا مضمون اثبات قیامت, یعنی یہ دلائل پر مشتمل ایک ایسی سورت ہے جس میں یہ ثابت کیا گیا ہے, کہ منکرین قیامت کو, کہ کائنات کی چیزیں, ہوائیں, آفاقی چیزیں اور انفس, یعنی بیرونی دنیا سے بھی گواہی قیامت کی ہے, اور دل کی, انفس کی گواہی بھی یہی ہے, اور تاریخ کی گواہی بھی یہی ہے, عقل کی گواہی بھی یہی ہے کہ ایک دن ایسا ہونا چاہیے جس میں کامل انصاف ہو. عقل بھی یہی کہتی ہے, تاریخ بھی یہی کہہ رہی ہے, اور قرآن و تورات اور انجیل اور پچھلی کتابوں کی تعلیمات بھی یہی کہہ رہی ہیں. تو ہر قسم کی دلیلوں سے یہ بات ثابت ہو جاتی ہے, انما توعدون لصادق وان الدین لواقع. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.